बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बाखबर सवेरा में खुश आमदीद। गुड मॉर्निंग टू यू ऑल। मैं सदफ अब्दुल जब्बार और मेरे साथ हैं साइम खान। और साइम और मैं दोनों बारी बारी अपने दिल की बहुत सारी बातें आज करना चाहते हैं। कल जनाब एशिया क्रिकेट कप का फाइनल था और ये अब इख्तिताम पजीर हो गया। फाइनल मैच बड़ा ज़बरदस्त रहा और पाकिस्तान जो 8वें 7वें नंबर की टीम थी, बड़ी ज़बरदस्त फाइट की। सच अ गुड फाइट दे पुट अप। लेकिन इंडिया जो नंबर 1 टीम थी जीत गई। अब जीत का सफ़र भी हम आपको बताएंगे। लेकिन जीतने के बाद कहते हैं ना, आज उनकी जीत डिस्कस नहीं हो रही। आज वो जीता हुआ मैच हार गए हैं। जो उन्होंने ओछी छोटी हरकतें की। और मुझे साइम ये कहने दीजिए कि भाई जो में इनके साथ हुआ है, ये इतने सेंटी हो गए हैं। इनके वजीर आजम की ट्वीट आप देखें, इनके लोगों के कमेंट्स आप देखें, ये अभी तक, अच्छा हम इन्हें याद दिलाएं, वो उस पर नाराज हो जाते हैं। 6-0 पे नाराज हो जाते हैं। लेकिन खुद कह रहे हैं जी कि देखें हमने जो है ना जंग का बदला ले लिया। भाई ये जंग का बदला, आप जंग में कुछ कमाल दिखाते तो होता, खेल के मैदान में तो हार जीत होती रहती है। जी बहुत बिल्कुल, और बहुत एक गैर अखलाकी अनडिग्निफाइड हरकत की भारत ने। ट्रॉफी लेने से इनकार कर दिया। सदर ACC मोहसिन नकवी साहब हैं और सिर्फ इसलिए कि वो पाकिस्तानी शहरियत रखते हैं, वो पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला भी हैं, मुख्तसरन ये कि वो पाकिस्तानी हैं, इस वजह से उनसे ट्रॉफी नहीं ली गई। वो स्टेज पर खड़े रहे और अब जो भारतीय खिलाड़ी थे, भारतीय क्रिकेट टीम थी, उन्होंने ट्रॉफी लेने से मना कर दिया, इनकार कर दिया। एशिया कप की तारीख में, बल्कि क्रिकेट की तारीख में ऐसी मिसाल नहीं मिलती जो कि भारत कायम कर रहा है। और जब मैच स्टार्ट हुआ तब से हमने देखा कि इस तरह की हरकतें शुरू हो चुकी थी। हैंडशेक से लेके आप ट्रॉफी ड्रेसिंग रूम में पड़ी रही, वेट किया जाता रहा। उसके बाद जी वापस ले ली गई और कहा जी अब आप ट्रॉफी जो है हमसे बाद में वसूल कर लीजिएगा। मुझे एक बात बताएं, इतना महंगा टिकट खरीद के शायकीन क्रिकेट आते हैं। आई थिंक इंडियन फैंस भी एक्सपेक्ट कर रहे होंगे कि वो जश्न, वो सेलिब्रेशन करेंगे। होती है एक सेलिब्रेशन, बड़ा मजा आता है, फायरवर्क्स होता है। आपने अपने फैंस को इस चीज से महरूम किया बिकॉज आप लोग इतने पॉलिटिसाइज हो गए हैं। जो आपकी गवर्नमेंट आपको बताती है, BCCI वो करवाता है और आपके प्लेयर्स उनकी जगह साई हो रही है। और फिर उसके बाद हमने देखा कि जब खिताबी तकरीब थी, एक अजीबो गरीब मंजर था। 2-3 ग्रुप्स बने हुए थे, ब्रॉडकास्टर्स अलग खड़े हुए थे, BCCI के लोग अलग खड़े हुए थे, क्रिकेट टीम अलग खड़ी हुई थी और डिस्कस हो रहा था जनाब की ट्रॉफी किसने लेनी है, किसने देनी है। अच्छा नहीं, इन जनाब से नहीं लेनी तो हम अपना बंदा घर से भी नहीं लेके आए, हम किससे ट्रॉफी लेंगे। बहुत अजीब मंजर था देखने के लिए। आई एम श्योर के शायकीन क्रिकेट बहुत डिसअपॉइंट हुए होंगे ये तमाम चीज़ें देख के। लेकिन डिसअपॉइंटमेंट हमें भी हुई अपनी टीम की कारकर्दगी देख के। सलमान अली आगा को मैं एक च्युइंगम का डब्बा भेजना चाहूंगा, जो उनकी तमाम तर परफॉर्मेंस थी कल के मैच के अंदर, बहुत डिसअपॉइंटिंग रही। बैटिंग लाइन नाकाम रही। हमने टॉस हारी और उन्होंने हमें बैटिंग दे दी, जो कि हम चाहते भी थे कि चले जी हमें बैटिंग मिल जाए। बैटिंग के बाद अच्छा आगाज हुआ। ऑल द टाइम हमें अपने ओपनर से शिकायत रहती है कि आप लोग अच्छा आगाज फाउंडेशन फराहम नहीं करते। लेकिन कल फरहान ने कमाल कर दिया। फरहान ने बताया कि भाई जो बुमराह जैसे बॉलर को जो 3 छक्के मार दे तो कमाल ही है। मैंने किसी पाकिस्तानी बैटर को, बुमराह को इतना जबरदस्त खेलते हुए नहीं देखा। ये अल्फाज हैं जी हमारे मोहम्मद आमिर के, हमारे जो बेस्ट प्लेयर रहे। 5 चौके और 3 छक्के साहिद फरहान ने जड़े, आप सोचें। और 57 रन टोटल साहिद फरहान ने एक्यूमुलेट किए और बड़ा अच्छा एक बेस बना के एक ओपनिंग ऑर्डर बड़ा अच्छा हमारा कामयाब रहा और हमारे दिल को बड़ी तसल्ली थी। टू बी ऑनेस्ट मैं बहुत खुश था। मैं यही तो बता रहा हूँ कि मैं किसी दिल के आर्जे में ना शायद मुब्तला हो जाऊँ। मैंने आई हैव ऑफिशियली सेड गुड बाय टू ऑल द लव आई हैड फॉर पाकिस्तान क्रिकेट टीम एंड पाकिस्तान क्रिकेट। कल का मैच में इतना डिसअपॉइंट हुआ। लेकिन ये कि कहते हैं ना, जब बैटिंग ऑर्डर आपका मिडिल ऑर्डर आया तो हमें बैटर्स बहुत जल्दी में नजर आए और एक के बाद एक गैर जिम्मेदाराना पुअर शॉट्स, बहुत ही बुरे शॉट पे, बहुत ही ऐसी बॉल्स पे जिस पे आप अच्छा खेल सकते थे, ये आउट हो गए। और पाकिस्तान की जो विकेट गिरना शुरू हुई, जाहिर है उसके बाद हम बताएं 113 पर 2 विकेटें गिर गई थी। फिर जो बैटिंग लाइन ने हमें कमाल दिखाया तो साइम एक टाइम पर आई थिंक 6 आउट हो गए थे। कितने रन थे? 33 रन पर हमने 9 विकेटें गंवाई कंसेक्यूटिव। आप सोचें, आप दिमाग ये बात कबूल करता है कि 33 रन पर हमने 9 विकेटें गिरा दी अपनी, और एक के बाद एक पेविलियन लौटा और ऐसे जैसे कि एक दूसरे के पीछे लग के बस हमने वापस जाना ड्रेसिंग रूम जाके बैठने। और उसके बाद हमने देखा कि हमारी बैटिंग लाइन बड़ी नाकाम रही। साइम आप हमें देखा कि 14 रन पर उड़ गए, हारिस 0। उसके बाद सलमान अली आगा तो खैर से ना उन्होंने कोई ओवर खेला और बैटिंग में उन्होंने 8 रन के अंदर वो फारिग हो चुके थे। मोहम्मद नवाज 6, शाहीन आफरीदी से बड़ी उम्मीदें थी लेकिन
लक नहीं थी कल उनके, और फहीम अशरफ 0 पर, हारिस रऊफ 6 और अबरार 1 रन बना सके। बात कर लेते हैं हमारे साथ मौजूद नुमाइंदा खुसूसी बराए खेल शाहिद हाशमी साहब, जो कि कल दुबई में मौजूद थे और उसके बाद पूरा मैच वहाँ से ग्राउंड से कवर कर रहे थे। नानाज साबिक क्रिकेटर कामरान अकमल और साथ साथ तौसीफ अहमद साहब ने भी हमें ज्वाइन किया। कामरान भाई, आपकी तरफ आऊँगा। पूरी इस वक्त कौम एक बात जानना चाहती है कि स्मार्ट कैप्टेंसी कहाँ पर थी? हारिस रऊफ ने डेथ ओवर क्यों करवाया? हारिस रऊफ का वो जो एक ओवर था जिसमें अकेले हारिस ने 18 रन खाए और उसी ओवर ने पूरा मैच का पासा पलट दिया, जीता हुआ मैच हम हार गए, क्या कहेंगे? किसी को भी मार पड़ सकती है, बेस्ट बॉलर है, आउट उसने सबसे ज्यादा पाकिस्तान टीम की तरफ से किए हुए हैं। T20 में किसी एक बॉलर को मार पड़ जाती है, लेकिन जो स्मार्ट कैप्टनसी की बात है ना, वो हम काफी देर से बात कर रहे हैं। मुझे लग रहा है सलमान अली आगा को कप्तान बना के ना ये जगह सिर्फ फिल की गई है, स्मार्ट कैप्टनसी देख के नहीं की कैप्टनसी दी गई है। ठीक है, उसको मार पड़ी थी, कप्तान वो साइम अयूब ने जैसे 3 ओवरों में 16-17 रन दिए हुए थे, इब्रार ने फंसा लिया था, उस वक्त 10 की एवरेज थी, वहाँ पे उसको ओवर स्पिनर्स पे जाना चाहिए था। स्पिनर्स ज़रा मुश्किल हो रहा था उनको खेलते हुए, तो मेरे ख्याल से यहाँ पे गलती की है। फिर सबसे बड़ी बात है, हम हारिस रऊफ की बात कर रहे हैं, आप ये पूरा टूर्नामेंट देखें कि हमने ओमान के खिलाफ क्या 200 कर दी है, हमने यूएई के खिलाफ क्या 180 कर दी है, हमने बांग्लादेश के खिलाफ कैसे रन किए हैं, कैसे डिफेंड किए हैं। ये तो बॉलिंग पे हम लोग फाइनल तक पहुंच गए हैं, बैटिंग तो बहुत ही पुअर बैटिंग हुई है। स्कूल के बच्चे भी ऐसे बैटिंग नहीं करते, जिसके 113 पे 2 आउट हैं, अगले 33 रन पे 9 आउट हो गए हैं। तो ये क्रिकेट थोड़ी है, ये तो मुझे लग रहा था कि कुछ समझ नहीं आ रही कि बैटिंग क्या करनी। जहाँ पे आप 180 कर रहे हैं, वहाँ पे आप 146 पे आउट हो गए, मैच तो वहाँ से निकल गया। वो पहले 3 आउट हो गए हैं, तो इतना लंबा मैच चला गया। अगर वो 1 आउट होता पावर प्ले में, तो वो मैच तो 14-15 ओवरों में ख़त्म कर देना था। तो मेरे ख्याल से अगर हम लोग बात करें तो वो सिर्फ ये है कि बैटिंग ने बहुत डिसाइड किया, जो रिस्पॉन्सिबिलिटी दिखानी चाहिए थी, जो गेम अवेयरनेस दिखानी चाहिए थी, जो कल का बच्चा तिलक वर्मा जैसे खेला है, कैसे मैच निकाल के लेके गया, संजू कैसे खेला, दुबे कैसे खेला, ये चीज़ देखने वाली। अब हमारी बैटिंग लाइनअप शहीन पे डिपेंड कर रही है, नवाज पे डिपेंड कर रही है, फहीम पे डिपेंड करी, वो नीचे से आके 20-20, 25-25 करे तो हम डिजर्व करते हैं फाइनल जीतना। मुझे खुद बताएं, जहाँ पे आप लोगों को मौका मिल रहा है, 1 मैच हो जाए 2, आप हर मैच में जो गलती कर रहे हैं वो आइडेंटिफाई नहीं कर रहा, उस पर काम करने की ज़रूरत समझ नहीं आ रही कि इतना टाइम आपने 10 दिन पहले वहाँ पे कैंप लगाया, तो ये सारी चीज़ें किसने देखनी है? टीम मैनेजमेंट ने देखनी है। बैटिंग कोच कहाँ पे नजर है आया आपको किसी मैच में? हर मैच में गलती हो रही है, कोई ऐसी चीज़ नज़र ही नहीं आ रही थी कि प्रोफेशनली डील की जा रही है। मुझे लग रहा है ना कंडीशन का आइडिया हो रहा है, ना प्लेइंग साइड का आइडिया हो रहा है, और मैनेजमेंट को तो बिल्कुल ही आइडिया नहीं हो रहा कि हमने करना क्या, प्लान्स क्या देने हैं। कोई प्लान्स ए बनता है, उस पर नहीं कामयाब होता, बी पे आप जाते हैं, वो भी चीज़ें नज़र नहीं आ रही थी। तो टोटली मुझे लग रहा था कि सिर्फ फॉर्मेलिटी हमारी टीम बड़ी लकी है कि फाइनल खेल गई है, लेकिन जैसी क्रिकेट दिखानी चाहिए थी हमारी कंडीशन वैसी क्रिकेट नहीं नज़र आई हमें। बिल्कुल, यू आर सो राइट कामरान। आपकी आवाज़, आपकी जो कहते हैं ना, ये जो बात आपने कही है कि स्कोर कम था ज़्यादा होता। आपकी तरफ आती हूँ तौसीफ साहब, मुझे ये बताइएगा, हम देख रहे थे जब हमारी बॉलिंग हो रही थी, हमें जो कोच हैं वो बड़े परेशान नजर आए, माइक हैसन की मैं बात करूँ, और उन्होंने जी मशवरा भी दिया, जो कमेंटेटर्स भी जिस बात की तरफ इशारा कर रहे थे कि वो कह रहे थे जी हारिस को कि जी ऑफ साइड यॉर्कर करो, लेकिन उन्होंने ऑन द लेग साइड की 15th ओवर में, और फिर 18th ओवर में भी उन्होंने यही किया। तो ये गलतियां क्यों? मुझे समझाएं कि जिस वक्त आपको मशवरा भी दिया जा रहा है और बॉलर भी नहीं समझ रहा, और पहली बात तो ये कि क्यों करवाया 15वें ओवर के बाद भी, 18वां ओवर भी उनसे करवाया जब वो बहुत एक्सपेंसिव साबित हुए। देखिए, शुक्रिया। और क्रिकेट का तो हमें पता है हम बहुत खराब खेल रहे थे, वो तो अपनी जगह। थोड़ी सी इनकी बात करूंगा, जो क्रिकेट के अंदाजा बनते हैं लोग, और हमारे लोग वहाँ जाके बड़ी खेलते हैं क्रिकेट भी, और बड़े उनके लोगों से उन बड़े मरासिम हैं और बड़ा कुछ है। कल उन्होंने अपनी खसलत दिखा दी है, और मैं तो पहले दिन से कह रहा था कि ये कुछ ना कुछ करके दिखाएंगे। खैर, बेइज्जती तो उनकी अपनी हुई है, ऐसा कुछ भी नहीं है बेइज्जती, मगर मतलब आप ये क्रिकेट के व्यापारी हैं, मैं आपको बता रहा हूँ, आज से नहीं, ये पहले से है, और ये सब जानते हैं ये क्रिकेट के व्यापारी हैं, और ये लोगों को खरीदते हैं, प्लेयरों को भी खरीदते हैं, टीमों को भी खरीदते हैं,
बोर्डों को भी खरीदते हैं। तो इनकी खसलत कल नजर हमें आई, और वो मोदी साहब जिस तरह की बात कर रहे थे, भाई जिस जगह पे हमने तुम्हें ठोकना था, सॉरी टू से, पर ठोक दिया, अब उसका बदला तुम अगर ये सोच रहे हो हमें हरा के, हमें तो अपनी टीम का अंदाजा होता है ना। और हमारी टीम जो है वो ठीक है, अच्छा नहीं खेली, प्रॉब्लम थी, हमें नहीं खेल पा रहे थे, खेल में होता है ऐसा, ऐसी कौन सी बात है। लेकिन ये जो तुमने ऊंची हरकत की है, मैं समझता हूँ नकवी साहब ने बहुत ही उम्दा जवाब दिया है इसका। और अब मैं जब कह रहा था, मेरे जहन में था कि यार इनको बाइकाट करो, इनको हटाओ यहाँ से, और ये लोग ये हरकत किसी वक्त भी कर सकते हैं, और कर दी उन्होंने। तो ये समझ रहे हैं शायद उनकी बेइज्जती हुई है, नहीं हुई, बेइज्जती आपकी हुई है, आपके लोगों की हुई है, आपके मुल्क की हुई है, कि आपको पता चल गया कि आपकी मेंटेलिटी क्या है, आपको मालूम पड़ गया। हम लोगों को क्या है, उस वक्त जब इन्होंने टॉस के वक्त 2 आदमी बुला के बाहर खड़े किए, उसी वक्त मना कर देना चाहिए था। हमारे कमेंटेटर क्या सत्तू पी के बैठे हुए, जब ये चीजें नजर आ रही थी, नहीं जाते अंदर, उसमें कौन सी ऐसी बात किया। जब ये सारे ही कुछ कहते कि जी हम नहीं जाएंगे, ठीक है छोड़ दें, अगर नहीं करना तो। ये खेल थोड़ी हो रहा था, ये मजाक हो रहा था सिर्फ, और इतने टाइम से हम ये मजाक देख रहे थे। ये लोग अकल आने वाली नहीं है। हमारी टीम, मैं बार बार ये कह रहा था, मैच जीत के दिखाओ। मैच में हमने गंद की है, अपनी जगह है, लेकिन ये अभी आई एम सॉरी टू से कोई ऐसी चीज ना निकल जाए। नकवी साहब को चाहिए मैच के दिन वुमेन्स की टीम को वापस बुलाएं, और बिल्कुल नहीं खेलेंगे हम उनसे। आज ऐलान कर दें कि हम इनके साथ कोई इवेंट में नहीं जाएंगे, कभी भी नहीं खेलेंगे। इतनी बेसिक लोगों की करने की कोशिश करते हो, जहां तुम्हारी बेइज्जती हुई, आओ वहां पर फिर से आ जाओ हमारे साथ, देख लेंगे हम तुम्हें कि वहां क्या है तुम्हारा हिसाब किताब। अब मैं खेल के ऊपर आता हूं। देखिए तौसीफ साहब, जरा मुझे शाहिद साहब से पूछ लेने दें। शाहिद साहब, एक चीज बताइएगा, मुझे इस बात पे कह लेने दीजिए कि मुझे बड़ा फख्र है कि जो भी स्टैंड लिया मोहसिन नकवी साहब ने, जबरदस्त लिया, और अब जो भी मशवरा दे रहे हैं तौसीफ साहब वो अलग। लेकिन क्या ये प्रेशर तो नहीं था कि मोहसिन नकवी साहब जी ट्रॉफी नहीं देंगे और कोई इंडियन पर्सनालिटी आकर ट्रॉफी दे तो हम कबूल कर लेंगे? क्या ये भी डिस्कशन थी, क्या ये भी ऑन कार्ड था? और अगर इस पर स्टैंड लिया है मोहसिन नकवी साहब ने तो हेड्स ऑफ टू हिम। इसी चीज पर स्टैंड लिया है, वो नहीं चाह रहे थे कि वो मोहसिन नकवी से ट्रॉफी वसूल करें। तो जाहिर है वहाँ स्टेज पर बांग्लादेश के अमीनुल इस्लाम भी थे, वहाँ पर स्टेज पर एमिरेट्स क्रिकेट बोर्ड के साबिक सेक्रेटरी मुबशिर भी थे, वो भी दे सकते थे, लेकिन पाकिस्तान के मोहसिन नकवी ने स्टैंड लिया। वो एशियन क्रिकेट काउंसिल के प्रेसिडेंट हैं। कल जब एशियन क्रिकेट काउंसिल का प्रेस रिलीज निकला था, उसमें वाज़ेह अल्फाज में लिखा था कि मोहसिन नकवी ही ट्रॉफी देंगे। और भारत ने जब, अगर ये पहले से तय नहीं हुआ था कि वो बाइकआउट करेंगे, तो उन्होंने ग्राउंड में आके फैसला किया। और सूर्य कुमार यादव ने बड़े फखरिया अंदाज में पोस्ट मैच प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कहा कि हमने ग्राउंड पर आकर ये फैसला लिया। इसका मतलब ये है कि उन्होंने एशियन क्रिकेट काउंसिल को बिल्कुल भी मुतला नहीं किया था कि हम बाइकआउट करेंगे, हम नहीं लेंगे मोहसिन नकवी साहब से। और जब ग्राउंड में ये सारी चीज़ें हुई तो काफ़ी देर तक, तकरीबन 1 घंटे तक तातुल रहा कि तकरीब तकसीम इनामात होगी या नहीं होगी, ट्रॉफी वसूल की जाएगी या नहीं की जाएगी। लेकिन बाद में फिर मोहसिन नकवी ने ये स्टैंड लिया, एशियन क्रिकेट काउंसिल ने ये स्टैंड लिया कि अगर आप मोहसिन नकवी साहब से ट्रॉफी नहीं लेंगे तो ट्रॉफी भी नहीं दी जाएगी, और इसीलिए ट्रॉफी वापस ले जाएगी। एशियन क्रिकेट काउंसिल ले गई इस ट्रॉफी को। अब वो जितना शोर मचाते रहे कि हम तो चैंपियन हैं, हमें ट्रॉफी नहीं मिली, तो आपने आकर जो सब कुछ तय हुआ था उसकी आपने खिलाफ वर्जी की। या ये आप एक दिन पहले अगर बता देते कि हम नहीं लेंगे ट्रॉफी, तो फिर कोई मुतबादिल इंतजाम किया जाता। बहुत ही क्रिकेट की रुसवाई, क्रिकेट की बड़ी रुसवाई। मैच तो जाहिर है उन्होंने खेलना था अपने ब्रॉडकास्टर के लिए, अपनी सारी आवाम के लिए। मैच में भी जाहिर है हमारी इतनी अच्छी कारकर्दगी नहीं रही। अगर हम वहाँ पे मैच जीत लेते तो ये सारा जो झगड़ा था, ये सारा कजिया था, ये बनता ही नहीं। हमारी टीम ने परफॉर्मेंस भी खराब दी, हमारे सर झुक गए इस मायूसी में कि पाकिस्तान की टीम ने। ब्रॉडकास्टर्स तो खुद परेशान खड़े हुए थे। आखिरी जब हम देख रहे थे ख़ितामी तकरीब के जो मनाज़र हम देख रहे थे, एक ग्रुप ब्रॉडकास्टर से खड़ा हुआ था, एक BCCI का ग्रुप खड़ा हुआ था, सब सर जोड़कर मशवरे कर रहे थे। तो ब्रॉडकास्टर्स क्या इस हक में थे कि ट्रॉफी ना ली जाए? नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। ब्रॉडकास्टर इसीलिए परेशान थे कि जब एक चीज तय हो गई थी और जब एशियन क्रिकेट काउंसिल के प्रेस रिलीज में लिख दिया गया था कि मोहसिन नकवी साहब ही देंगे, तो फिर ये सारा झगड़ा एकदम से उन्होंने बपा किया। और ये सूर्य कुमार ने बड़े फखरी अंदाज में कहा कि हमने ग्राउंड पे आके ये फैसला किया
کہ جی ہم ٹرافی نہیں لیں گے. پھر ان کے بھارتی کرکٹ بورڈ کے سیکریٹری سیک جیوا کو بھی کہا گیا کہ انہوں نے انڈیا میں ایک بیان دیا کہ ہم نے یہ طے کیا تھا کہ محسن نقوی صاحب سے ٹرافی نہیں لیں گے. تو یہ ایک دن پہلے آپ بتا دیتے تاکہ اس کا سارے کا انتظام کر لیا جاتا, اور یا تو ٹرافی گراؤنڈ میں ہی لے کے آئی جاتی, اس طرح کا جھگڑا نہ ہوتا. پوری دنیا نے ان مناظر کو ٹیم کو دے دینی چاہیے تھی ٹرافی. نہیں دیتے زیادہ اچھا تھا. رنر اپ ظاہر ہے اس کا مستحق نہیں ہے ٹرافی کا, لیکن جب ٹرافی پوری دنیا میں یہ طے ہوتا ہے کہ جو بھی ادارہ ہوتا ہے اس کا سربراہ آ کے ٹرافی دیتا ہے, تو پھر ایشین کرکٹ کونسل کے صدر ہی آ کے ٹرافی دیں گے, چاہے آپ لیں یا نہ لیں. کامران بھائی آپ کی طرف آؤں گا. ہم اس سے پہلے اسمارٹ کیپٹنسی ڈسکس کر رہے تھے. سوال آپ سے بڑا میرا ایک بیسک سوال ہے, جب ہم دیکھ رہے ہیں کہ حارث رن کھا رہا ہے اور ہم ڈیتھ اوور بھی حارث سے کروا رہے ہیں, ہم اس ٹائم ایک تو پہلے آپ مجھے یہ بتائیں کہ سلمان نے کیوں نہیں اوور کروایا, سلمان نے کیوں نہیں اوور کھیلا. دوسری بات, ہم سائم کو یوٹیلائز کر سکتے تھے. سائم نے ٹوٹل 3 اوورز میں غالباً 17 یا 18 رنز کھائے ہیں, 17 رنز کھائے ہیں, مطلب بڑی اچھی پرفارمنس جا رہی تھی سائم کی, ہم سائم سے کروا سکتے ہیں. دوسرا جب آپ دیکھ رہے ہیں کیا لیفٹ ہینڈر کو آؤٹ کرنے کے لیے آپ نے نواز کو کیوں نہیں یوٹیلائز کیا؟ دیکھیے سائم, میں پہلے تو میچ پہ تو ہم نے کافی بات کی, اس کا بھی میں جواب دوں گا. جو شاہد بھائی نے بات بتائی ہے کہ سوریہ کمار یادو نے پریس کانفرنس میں آ کے کہا کہ گراؤنڈ میں ہی ہم نے آ کے ڈیسائیڈ کیا. میرے خیال سے کسی بھی ٹیم کے پلیئر اتنا بڑا ڈیسیژن گراؤنڈ میں آگے نہیں لے سکتے. پیچھے سے کسی نے میسج دیا ہوگا بی سی سی آئی کو, بی سی سی آئی نے پلیئروں کو کہا ہوگا آپ نے یہ چھوٹی حرکت کرنی ہے, ہم نے یہ نہیں کرنا. اور اس میں بالکل صحیح, ہم نے کل بھی بات کی ہے کہ محسن نقوی صاحب پریزیڈنٹ ہے. آئی سی سی کا ایونٹ ہو تو پریزیڈنٹ ٹرافی دیتا ہے. آپ نمبر آف آئی سی سی ایونٹ اٹھا کے دیکھ لیں کہ کس نے ٹرافی دی ہے. اے سی سی کے کتنے ایشیا کپ ہوئے ہیں, کس نے ٹرافی دی ہے. یہ تو میرے خیال سے بڑی انمیچورٹی والی اسٹیٹمنٹ دی ہے سوریہ کمار یادو نے. خیر بڑی چھوٹی حرکتیں ہم نے پورے ایشیا کپ میں دیکھی ہے. ہینڈ شیک نہیں کیا انہوں نے, کرکٹ کو قائم نہیں رکھا. اور میں سن رہا تھا تو ایک بڑے گریٹ ان کے کرکٹر ہیں سنیل گواسکر, انہوں نے کہا کہ میں نے اپنی لائف میں ایسی چیز نہیں دیکھی, کمنٹری باکس میں اتنا عرصہ رہا ہوں, ایسی چیزیں نہیں دیکھی. نکل بات بتا رہا تھا, تو اب نئی چیز ہے, انہوں نے کہا ٹیم نے کیا تو یہ ان کے لیے شیم فل ہے دنیا میں, ہمارے لیے نہیں ہے. توصیف بھائی نے بالکل صحیح بات کی ہے کہ ہمیں اپنی ویمن ٹیم کو بلا لینا چاہیے. انڈیا کے ساتھ میچز آگے نہیں ہونے چاہیے جب تک ان کا دماغ ٹھیک نہ ہو, جب تک یہ زمین پہ نہ آئے تو پھر جا کے کرکٹ کھیلنی چاہیے. ہمیں اس ٹائپ کا اسٹینڈ لینا چاہیے. جیسے کل محسن نقوی صاحب نے بالکل صحیح کیا کہ ٹرافی کسی نے نہیں دی, پریزیڈنٹ کے جو پریزیڈنٹ ہوتا ہے اسی نے دینی ہے ٹرافی. تو وہ ٹرافی لے کے چلے گئے بغیر ٹرافی, جس کے لیے وہ آئے تھے کھیلنے کے لیے وہ تو ٹرافی ان کو ملی نہیں ہے. جو چھوٹی حرکت کرنے آئے تھے وہ کر گئے ہیں, جس کی وجہ سے وہ اپنا مذاق بنائیں گے. جہاں تک میچ کی بات ہے حارث رو کی, دیکھیے غلطی ہے اسمارٹ کیپٹنسی اسی کو کہتے ہیں کہ آپ اپنا مین اسپنر جیسے پاور پلے ختم ہوا آپ ابرار کو کرواتے 7واں اوور, وہاں پہ آپ نے سائم کو کروایا, نواز کو کروایا. نواز نے پھر 6 رنز کا اوور کیا, اس کے بعد اس کو 3 اوورز نہیں کروائے. آپ نے پھر ابرار سے 3 اوور کروانے کے بعد 10 کی ایوریج ہوئی ہے, روک دیا. فاسٹ بولر لے کے آئے ہیں 15ویں اوور میں جیسے 18 رنز بنے ہیں, تو وہاں سے میچ نکلنا شروع ہو گیا. دیکھیے یہ تو چیزیں ہمیں نظر آ رہی ہیں, لیکن جو ہاتھ میں تھی چیزیں, جو بیٹنگ کے ٹائم تھا, ایک بڑا ٹوٹل ہم دیکھ رہے تھے, اسٹارٹ بھی اچھا مل گیا. اور کیا نام ہے, صاحبزادہ فرحان نے اتنی زبردست بیٹنگ کی ہے اس میچ میں, ایک مومنٹم بنا کے دیا. وہ تھرو آؤٹ وہ 110 کا اسٹرائک ریٹ کے ساتھ کھیل رہا تھا اس میچ میں. پھر لاسٹ میچ میں بڑا اچھا کھیل رہا ہے, تو اس کا فائدہ نہیں ہوا پاکستان ٹیم کو. جو مڈل آرڈر بیٹسمین مڈل کے اوور جیسے کھیلنے چاہیے تھے وہ کھیلے نہیں ہیں, جس کی وجہ سے یہ میچ ہاتھ سے چلا گیا. دیکھیے T20 میں مار پڑ جاتی ہے, ٹھیک ہے حارث روف ایکسپیرینس بولر تھا, بڑے میچز میں آ کے ہمیں یہ بچا کے نہیں دیتا, جتوا کے نہیں دیتا. ہمیں میلبرن والا بھی T20 میچ یاد آ گیا جو انڈیا کے خلاف تھا, وہاں پہ بھی اسی ٹائپ کی بالنگ ہوئی تھی. تو یہ کپتان کو سمجھ جانا چاہیے کہ اس موقع پہ کون سا بالر ہم نے یوٹیلائز کرنا, کس سے بالنگ کروانی ہے, پھر جا کے فائدہ ہوگا, پھر جا کے سیکھیں گے. سیکھ نہیں رہے ہم لوگ, غلطی پہ غلطی کرتے جا رہے ہیں, جس کی وجہ سے ہم میچ جیت نہیں پا رہے. ہمارے ہاتھ میں ہوتا ہے نکل جاتا ہے. لیکن سب سے زیادہ میں اگر بلیم دوں گا تو بیٹنگ کو دوں گا. تھرو آؤٹ اس ٹورنامنٹ میں بیٹنگ مجھے اسکول کے بچوں کی لگی ہے, کوئی گیم اویئرنیس نہیں لگی.
کہ کیسے میچ کو لے کے جانا, سٹارٹ مل گیا تو فنش کیسے کرنا, ٹوٹلی آپ یہاں سے اندازہ لگا لو سائن. تو سید بھائی بھی کرکٹ, شاہین کا اسٹرائک ریٹ سب سے زیادہ ہے, نواز 8ویں 9 نمبر پہ آگے وہ ٹاپ 5 میں ہے شاہین, تو ہمارے جو ٹاپ 6 کے بیٹسمین ہیں وہ نہیں ہے اسٹرائک ریٹ میں, تو یہ ہمارے لیے شرم والی بات ہے نا. تو توصیف صاحب آپ کی طرف آتی ہوں, ذرا کچھ غلطیاں, ٹھیک ہے ہم 7ویں 8ویں نمبر کی ٹیم, لیکن ہم نے نمبر 1 ٹیم کو کافی ٹف ٹائم دیا, باوجود اس کے کہ ہم نے 146 اسکور کیا, جو کہ بہت ہی کم ٹارگٹ تھا. مجھے یہ بتائیے, دونوں حارث کی میں بات کروں گی, حارث نے جس طرح وہ رن آؤٹ ہونا تھا وہاں پہ ہم دیکھ رہے تھے بہت ہی سلو ہمارے وکٹ کیپر ثابت ہوئے, اسکور آپ ان کا دیکھیں بیٹنگ میں کچھ نہیں ہے. اسی طریقے سے ہم اگر حسین طلعت کی بات کریں تو انہوں نے کیچ, بڑا کروشل کیچ جو ہے وہ سیمسن کا ڈراپ کیا, اس کے بعد انہوں نے بھی کوئی اسکور نہیں کیا. پھر حارث پر آ جائیں, حارث نے 150 اگر انڈیا نے بنائے تو 50 رنز تو حارث نے دے دیے, حارث رؤف نے. تو سر مجھے یہ بتائیں, اور پھر ان سے ہی اوور کرایا گیا, تو یہ غلطیاں کیوں کی گئی؟ کیونکہ غلطی کی گنجائش نہیں ہوتی T20 میں. دیکھیے, ایک تو پہلی بات یہ ہے کہ جب آپ کی عقل کام نہ کر رہی ہو نا, آپ سارے ڈیسیژن لیتے ہیں. ان کی مثال دینے میں کوئی نہیں ہے, اس لیے ہے کہ جو ٹیمیں ایسی ہوتی ہیں وہ دماغ سے کام کرتی ہیں, آپ کا کوچ ہو یا باہر بیٹھے ہوئے لوگ ہو. ہمارا پلیئر ایسا ہوتا تھا کہ جس کا دماغ بہت کام کر رہا ہوتا تھا. آپ مجھے ایک بات بتائیے کہ مطلب وہ کیا کہلوانا چاہ رہے تھے, کیا کلدیپ پہ اٹیک کروانا چاہ رہے تھے جو ان کا مین بالر ہے؟ اس نے تو سارا بیڑا غرق کر دیا آپ کا, اور پھر اتنی بڑی پارٹنرشپ ملنے کے بعد آپ کلدیپ پہ جا کے چانس دے رہے ہیں. کیا وہ سب سے ہلکا بالر تھا؟ پھر انہوں نے ایک بیٹنگ بڑھا دی, ان کا ایک پلیئر جب انفٹ ہوا انہوں نے ایک بیٹنگ بڑھا دی, انہیں پتا تھا کہ کچھ ہونا ہے اور وہ لمبا لے گئے. تو یہ دماغ کا کام کر رہے تھے, ہمارے پاس تو تھرو آؤٹ دماغ سے کام نہیں. پھر ہم یہ بات کرتے ہیں کہ کرکٹ میں ایسا ہوتا ہے, کرکٹ میں ایسا ہوتا ہے. یہ کرکٹ میں صرف حارث رؤف کے ساتھ کیوں ہوتا ہے؟ ہمارے اور بالر بھی باہر پڑے ہیں نا. یہ فرنچائز کی کہانیاں تھوڑی کم کرا دیں, ختم کرا دیں ان کو. یہ دور لگا کے ان لوگوں کو اندر لے آتے ہیں اور سارے ہی لوگ باہر بیٹھ کے یہ کام کرتے ہیں. ہم نے تو دیکھا, میں 3 سال میں 2 دفعہ ہم جیتے, میں نے تو یہ کہانیاں تو فرنچائز کی کبھی بھی نہیں تھی. حارث رؤف بھائی, حسن علی, دراصل حارث رؤف ہی یہ کام کر سکتے تھے, حسن علی نہیں کر سکتا تھا, وہ ینگ بچہ نہیں کر سکتا تھا, کوئی بھی نہیں کر سکتا. وہ یہ کام, یہ چیزیں دی گئی ہیں ہمارے یہاں لوگوں کو. کیپٹن نے بریوری کیوں نہیں دکھائی؟ وہ کیوں نہیں آخری اوور کر سکتے تھے, کیوں نہیں کر سکتے تھے؟ وہ اتنا کام آ رہا ہوتا تو آپ اوورز نہ بچا کے رکھتے. آپ تھوڑے ٹائم میں آپ کو جو ہے بہت سارے ہمارے بالر ورلڈ کلاس لگنے لگتے ہیں. ایک بیٹسمین کو آپ نے جو ہے بولر بنا دیا, سائم کو, اس کا ایک اوور بچا لیا. یہ ہماری شروع سے جو ہے یہ پرابلم ہے ہمارے ساتھ کہ ہم کہتے ہیں کہ ہمارے جو مین بالر ہیں, یعنی کہ حارث لے لیجیے یا شاہین لے لیجیے, یہ اس وقت سے دیکھ رہا ہوں میں کہ شعیب ملک کبھی کبھی اوور کرتے تھے, 2 بہت اچھے اوور کرتے تھے, تو بھائی تیسرا کیوں نہیں کرا دیتے اس سے؟ ہو سکتا ہے کہ, لیکن ان کو لکھا ہوا ہے ہاتھ میں کہ یہ ہم نے سارا کچھ کرنا ہے. تو میرا خیال ہے تو یہ تو تھرو آؤٹ آج سے نہیں, یہ تو کب سے ہو رہا ہے, اور کچھ کرتے ہیں اور کچھ کرواتے ہیں. اس طرح کا کام ہمارے پاس سے ہو رہا ہے. میں تو صاف بولنے والا ہوں کہ سامنے نظر آتی ہے کیا اتنا ایکسپیرینس کا آپ کا مار پڑتی ہے. ہمیں بھی بہت مار پڑی ہے, سب کچھ ہوا ہے. ایسا نہیں ہوتا بھائی کہ ہر وقت آپ کے ساتھ یہ ہر وقت. بالکل, میں توصیف بھائی ایکسپیرینس کی بات ہی میں آگے شاہد بھائی سے کرنا چاہوں گا. شاہد بھی کل تو آپ گراؤنڈ میں موجود تھے, کور کر رہے تھے, ہم دیکھ رہے تھے ڈیتھ اوورز میں مائک ہیسن میں ایک کھلبلی مچی ہوئی تھی, اوپر سے نیچے پیغامات آ رہے تھے, کبھی سیڑھیاں چڑھ رہے ہیں کبھی سیڑھیاں اتر رہے ہیں, لیکن کوئی مشاورت نہیں دیکھی ہم نے. آخری اوور میں 10 رنز ریکوائرڈ تھے, ہم نے کوئی پلاننگ نہیں دیکھی. کوئی 2 سینئر کھلاڑی بھی آپس میں سر جوڑ کر کھڑے ہو کے بات کرتے نظر نہیں آئے کہ اس اوور کو کیسے کوپ اپ کرنا ہے, کیسے کور کریں گے. حارث پٹ چکا ہے, 18 رنز کھا چکا ہے, پورا میچ پلٹ چکا ہے, اب آخری اوور میں گیم کو کیسے سنبھالیں, کوئی مشاورت نہیں دیکھی ہم نے. شاہد بھائی ایک سیکنڈ سوری, معذرت کے ساتھ, ان کو دیکھا آپ نے, یہ ہو سکتا تھا اتنی جلدی پانی لے کے آ رہے ہیں, میچز لے کے آ رہے ہیں, گیم کو سلو کر رہے ہیں, گیم کو تیز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ وہاں کیا ہو رہا تھا؟ ان کی عقل نہیں کام کر رہی تھی کہ یہ بار بار, وہ امپائر بھی جو ہے بہت ڈھیلے پنے سے کام کر رہا ہے. وہ اتنا ٹائم تم اندر آ ہی نہیں سکتے اتنی دفعہ گراؤنڈ کے اندر, لیکن وہ میچز لے کے آ رہے تھے. ہمارے لوگ باہر بیٹھے, نہ ایک میسج لے کے جا رہے ہیں, نہ کوئی بات کر رہے ہیں, نہ کوئی چیز کا. باؤنڈری پہ ہی کھڑے ہو جاؤ بھائی,
आन के आवाजें मारनी शुरू कर दो, इसमें कौन सी बुराई है? मतलब आई मीन के सारा तो वो कर रहे थे, इनके तो हाथ पैर पहले ही फूले हुए थे. सॉरी शायद भाई, आप कंटिन्यू रखो. नहीं, वो वैसे मैसेज कम्युनिकेट कर रहे थे हारिस को, लेकिन आई डोंट नो, ही डिडंट गेट इट. शायद साहब आप इस पे क्या कमेंट कीजिएगा? साइम का सवाल था. देखिए, सलमान आगा ने कैलकुलेशन में बड़ी गलती की. जब नवाज ने ओवर किया था, उन्होंने सिर्फ 6 रन दिए थे, और ये पिच तो वैसे ही कंड्यूसिव थी स्पिनर्स के लिए. भारत ने अपने स्पिनर्स के जरिए 8 विकेटें ली. 4 विकेटें कुलदीप यादव ने, 2 अक्षर पटेल ने और 2 वरुण चक्रवर्ती ने. आप देख रहे हैं कि आपकी 8 विकेटें स्पिनर्स ने ली हैं, तो आपको स्पिनर से ज़्यादा बॉलिंग करवानी चाहिए थी. और हारिस रऊफ का ये एक बड़ा अजीब सा रिकॉर्ड बन गया कि मेलबर्न 2022, 2024 में डैलस, जब अमेरिका को आखिरी ओवर में 15 रन चाहिए थे, उनसे वो 15 रन नहीं डिफेंड हुए, और यहाँ पे भी उन्होंने रन दिए. वो जो 15 ओवर था बड़ा क्रूशियल था, उसमें जब उनकी पिटाई हो गई, उसके बाद भी गौर करना चाहिए था. और हमने, जब छोटा स्कोर था, हमने अपने चांसेस नहीं लिए. जब हुसैन तलत ने वो कैच ड्रॉप किया, उस वक्त 12 रन थे संजू सैमसन के. वहां पर अगर हमें विकेट मिल जाती, फिर उसके बाद तिलक वर्मा रन आउट हो जाते. हारिस विकेट कीपर इतनी उन्होंने देर लगा दी, वो देख रहे थे कि बैट्समैन कहाँ है. ओ भाई, बैट्समैन को एक्शन रिप्ले में देख लेना कि वो कहाँ था. आप तो विकेटें उड़ाओ ना, आपके पास बॉल है, आप विकेट उड़ा के फौरन से खत्म करो. जब उन्होंने विकेटें उड़ाई तो बाय दैट टाइम वो क्रीज में पहुंच चुके थे. तो आपने अपने चांसेस भी नहीं लिए. आपकी कप्तानी में भी आपने सही बॉलिंग चेंजेस नहीं की. नवाज से आपने पूरे ओवर नहीं करवाए, साइम से पूरे ओवर नहीं कराए, जबकि आपको पता था कि ये पिच स्पिनर्स के लिए साजगार है. और हारिस रऊफ ने जिस तरह रन दिए, उनके ऊपर उनको टारगेट किया. एक बॉलर के ऊपर पड़ जाते हैं रन, अच्छे बॉलर्स के ऊपर भी रन पड़ जाते हैं, लेकिन अगर आप गलत फैसले करेंगे तो फिर अंजाम यही होगा जो पाकिस्तान का हुआ. अच्छा, मैं जरा आती हूँ अब जो इंडिया ने किया है. इंडिया ने मैच जीतने के बावजूद भी जिस तरह की छोटी हरकत की है, और थ्रू आउट द टूर्नामेंट हमने देखा कि वो क्या करते रहे. अब भाई, जब आपको पाकिस्तान से इतना मसला है तो आप मैच ही क्यों खेले हमारे साथ? जब आपने हैंडशेक नहीं करना, मोहसिन नकवी साहब से आपने ट्रॉफी नहीं लेनी, तो कामरान जरा मुझे ये बताइएगा, अब होना क्या चाहिए? पाकिस्तान का स्टैंड क्या होना चाहिए? ट्रॉफी तो अभी तक वहीं पर है, और किस चीज का इंतजार कर रहे हैं अब इंडियंस? देखिए, स्टैंड तो उस वक्त ही ले लेते जब पहला मैच हुआ था. शेक हैंड नहीं किया था, और मैच के बाद भी नहीं किया, टॉस पे नहीं किया, जैसे मैच रेफरी ने बात की थी. तो उसी टाइम सलमान अली यादव को ड्रेसिंग रूम में जाना चाहिए था. टीम मैनेजमेंट को बताते, टीम मैनेजमेंट चेयरमैन साहब को बताती कि क्या करना है. मेरे ख्याल से उस टाइम ही हम लोगों को कोई एक्शन ले लेते तो ज़्यादा बेहतर होना था. उसके बाद ये फिर आईसीसी ने भी इस मामले को लटका दिया, एक्शन नहीं लिया. कोई लाइन ड्रॉ करनी पड़ेगी अब. देखिए, जो कल हमने देख लिया विजुअल, वो कभी हमने अपनी लाइफ में नहीं देखे, ना हमारे बड़ों ने देखे हैं, ना हमने देखे हैं, और हमने भी देख लिए, हमारे बच्चों ने भी देख लिए. क्या एग्जाम्पल आप सेट कर रहे हैं? स्पिरिट ऑफ द क्रिकेट आप खराब कर रहे हैं ऐसी छोटी हरकतें करके. जीते हैं, आपकी टीम को दुनिया क्रेडिट दे रही है, नंबर 1 टीम है. आप अप्रिशिएट करें, एंजॉय करें, ट्रॉफी लें आप, और जाएं आप अपने मुल्क, जाके वहाँ लोगों से दाद लें. और मेरे ख्याल से वहाँ के लोगों से भी दाद नहीं मिल रही होगी, और इनको बुरा भला ही कह रहे होंगे, और दुनिया में ऐसे ही अपना मजाक बनाते जा रहे हैं जो हरकतें कर रहे हैं. तो बड़ी शेमफुल मैं समझता हूँ कि जो उन्होंने ये हरकतें की हैं, ये जेब नहीं देती है किसी ऐसी कंट्री को जो नंबर 1 हो. तो जो हरकतें जिस वजह से वो कर रहे हैं, वो दोबारा भी कभी भी जिंदगी में आ जाए ना, वो वहाँ पे हमें कंपेयर नहीं कर सकते. अल्लाह का बड़ा शुक्र है, हमारी आर्मी ने, हमारी एयरफोर्स ने वो काम किया कि ये सारी जिंदगी याद रखेंगे. वो कभी मिट नहीं सकता. ऐसी हरकतें करके अपनी फेस सेविंग कर रहे हैं. इससे और ज्यादा दुनिया में इनको बुरा भला कह रहे होंगे, और जो कल तो किसी को कहने की जरूरत ही नहीं है. एविडेंस सबके सामने है. दुनिया के बोर्ड्स को अब यहाँ पे आना चाहिए कि अगर आपने क्रिकेट बचानी है, स्पिरिट ऑफ द क्रिकेट रखनी है, तो फिर इकट्ठे होना ही पड़ेगा, बात करनी पड़ेगी आईसीसी से. और आईसीसी अगर करती है, मानती है कि इसको हर किसी की रिस्पेक्ट करनी पड़ेगी, क्रिकेट की रिस्पेक्ट करनी पड़ेगी, क्रिकेट से बड़ा नहीं होना पड़ेगा, तो फिर जाके ये क्रिकेट बचेगी. आप देख लें कल प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद सलमान अली यादव ने क्या कह दिया, सूर्या कुमार यादव ने पहले मैच में क्या कह दिया. अब ये स्टेटमेंटें चलती रहेंगी तो इसमें मेरे ख्याल से स्पिरिट ऑफ द क्रिकेट नहीं रहेगी. तो बड़ी छोटी हरकत, और मैं यही बोलूँगा कि ये प्लेयर्स नहीं कर सकते कि ग्राउंड में आकर डिसीजन ले लें. ये उनकी गवर्नमेंट ने कहा कि हम लोग ऐसे ही बचेंगे,
ہمارا فیس سیونگ ایسے ہی ہوگی, ہم یہاں پہ جیتیں گے, وہ جیتیں گے, نمبر 1 ٹیم ہے, باقی تو 7ویں 8ویں 9ویں 10ویں اور 15ویں اور 20ویں نمبر کی ٹیمیں پارٹیسپیٹ کر رہی تھی. وہ یہ ایسے بچانا چاہ رہے ہیں تو اس سے ان کی بچت نہیں ہوگی میرے خیال سے. صحیح کہہ رہے ہیں کامران بھائی, آپ چھوٹی حرکت تو کی ہے, بھارت نے بالکل بہت چھوٹی حرکت کی ہے, لیکن اب ہم یہ بھی دیکھتے ہیں, اگر ہم کھیل کی بات کریں تو T20 ورلڈ کپ اب سر پہ ہے. 6 مہینے بعد فیبروری میں T20 ورلڈ کپ کا آغاز ہوگا. سلمان نے یہ پروو کر دیا کہ وہ T20 کے اچھے کیپٹن نہیں ہیں. کیا لگتا ہے آپ کو ایفیکٹو امیڈیٹ کن پلیئرز کو ان کرنا چاہیے ٹیم میں اور کن کو آؤٹ کرنا چاہیے؟ دیکھیں, سب سے پہلے تو میں نے جب شاہین شاہ افریدی کو کپتان بنایا تھا, ورلڈ کپ سے پہلے ہٹا دیا تھا, وہ بڑا ظلم کیا تھا, بڑی زیادتی کی تھی پاکستان کے ساتھ بھی اور شاہین کے ساتھ بھی. تو میں نے اس وقت بھی کہا تھا کہ اگر بابر نے چھوڑ دیے تو بیسٹ چوائس آپ کے پاس شاہین ہی ہے. اور ابھی بھی ٹیم کو اگر کوئی چلا سکتا ہے, جو پرفارمنس ہے جو ہم نے کیپٹنسی ڈومیسٹک میں بھی دیکھی ہے, PSL میں بھی دیکھی ہے, تو شاہین کو میں نے پہلے بھی کہا تھا بنانا چاہیے. اور اب سائم سے یہ پوچھنا چاہیے, میں اگر ہوں تو میں سائم کو بالکل 2 سال T20 کرکٹ کے قریب نہ لے کے آؤں. سلمان علی آغا کو میں اتنا اچھا پلیئر ہے, 1 ڈے اور ٹیسٹ میچ کا میں اس کا وہ کانفیڈنس خراب نہیں کرنا چاہ رہا کہ وہ T20 کی طرف آ کے وہ وہاں سے بھی اس کی پرفارم چلی جائے. حسین طلعت, یہ 3-4 لڑکے, حارث, ان کے متعلق سیریسلی سوچنا پڑے گا. اور بڑے ایونٹ کے لیے ہمارے جو مین پلیئر ہے جیسے بابر ہے, رضوان ہے, ان کو ضرور لانا چاہیے. اور حارث رؤف کی جگہ ہمیں اب تیار کرنے پڑیں گے فاسٹ بالر. حسن علی جیسے توصیف بھائی نے بات کی, محمد وسیم جونیئر ہے, سلمان مرزا ہے, اب ان کو کھلانا پڑے گا. تو اسی صورت ہوگا جب پلاننگ اچھی ہوگی, سسٹم ہوگا. سسٹم تو ہے نہیں ہے, چل چلاؤ والا کام چلا رہے ہیں, تو کہہ رہے ہیں کہ ہم ایشیا کپ جیت جائیں, نمبر 1 ٹیم سے جیت جائیں. ایسے نہیں ہو سکتا. آگے ورلڈ کپ ہے, دنیا کی ٹیمیں آئیں گی, دنیا کی ٹیمیں کہاں سے کہاں چلی گئی ہے, کس اپروچ کے ساتھ کھیل رہی ہیں. ہم وہ پہلے اپروچ تو اپنی ٹیم میں لے کے آئے, ہم اور نیگیٹو اپروچ وکی والی کرکٹ لے آئے ہیں. T20 کو T20 سمجھ کے کھیل ہی نہیں رہے, گیم اویئرنیس کسی کے پاس نہیں ہے. تو یہ ساری چیزیں اب مینجمنٹ نے دیکھنی ہے کہ ہم نے T20 ورلڈ کپ کی تیاری کیسے کرنی ہے. اور انڈیا کے ساتھ پھر میں بولوں گا اب اس وقت کھیلنے جب ریلیشن اچھے ہوں, نہیں تو تھینک یو ویری مچ, آپ اپنی کرکٹ کھیلیں, ہم لوگ اپنی کرکٹ کھیلیں. بالکل ٹھیک ہے. کامران شاہد صاحب, مجھے بتائیے گا اب کیا کریں گے ہم, جیسے کہ اب تو 2026 میں T20 ورلڈ کپ ہونا ہے, تب بھی یہی تماشے ہوں گے. اب سٹینڈ کیا لینا چاہیے, جیسے کہ کامران کہہ رہے ہیں کہ تمام کنٹریز کو مل بیٹھ کے اب سوچنا چاہیے کہ یہ رویہ گیم میں, کرکٹ میں نہیں اپنانا چاہیے. سو اب ہوگا کیا نیکسٹ, کیا سوچ رہے ہیں محسن نقوی, کچھ خبریں ہیں آپ کے پاس؟ دیکھیں, اب یہ جو کل جتنا بھی معاملہ ہوا ہے اس کے اوپر ICC بھی بیٹھے گا, اس کے اوپر ACC کے ارکان بھی بیٹھیں گے, اور ایک ڈیسائیڈ کیا جائے گا کہ اگر اس طرح پاکستان اور بھارت کے درمیان اس طرح تعلقات سے کرکٹ خراب ہوگی, بھارت کی منمانیوں سے کرکٹ خراب ہوگی, تو اس کا کوئی نہ کوئی حل نکالنا پڑے گا. T20 ورلڈ کپ پاکستان اپنے میچز سری لنکا میں کھیلے گا. اگر پاکستان سیمی فائنل میں پہنچتا ہے تو سیمی فائنل بھی ظاہر سری لنکا میں ہی ہے, اگر پاکستان فائنل میں پہنچتا ہے تو پھر وہ فائنل سری لنکا میں ہی ہوگا. تو یہ ساری چیزیں ڈیسائیڈ کرنی ہے کہ کس طرح ہمیں آگے بڑھنا ہے. دوسرے بورڈز ہیں, آسٹریلیا, انگلینڈ, نیوزی لینڈ, جو سب تسلط میں تو بھارت کے ہی ہیں, لیکن یہ سارے ڈیسائیڈ کرنا پڑے گا. ICC کو بیٹھ کے ڈیسائیڈ کرنا پڑے گا. جس طرح اس پورے ٹورنامنٹ میں تعطل آیا, ایک موقع ایسا آ گیا تھا کہ پاکستان UAE کے میچ سے پہلے وڈرا کر چکا تھا, بالکل ایشیا کپ کھیلنے کے لیے تیار نہیں تھا. تو یہ ساری چیزیں ICC کو بیٹھ کے ڈیسائیڈ کرنی پڑیں گی. آج سننے میں یہ آیا ہے کہ ICC وہ پریس ریلیز جاری کرے گا جس میں وہ جرمانوں کا تھا. آج تک ابھی تک آفیشیلی کوئی بھی چیز نہیں آئی کہ حارث رؤف پہ اور سوریہ کمار پہ کتنا جرمانہ ہے. یہ ساری چیزیں ICC کو ڈیسائیڈ کرنی پڑیں گی. پاکستان کا اپنا موقف بہت اسٹرانگ ہے اور بالکل صحیح ہے. پاکستان نے مارچ میں چیمپئنز ٹرافی کے دوران بھی موقف اختیار کیا تھا کہ اگر آپ ہوسٹ کریں گے تو ہم نہیں آئیں گے, ہم ہوسٹ کریں گے تو نہ آپ نہ آؤ. لیکن بھارت کی منمانی آپ دیکھیں کہ ان ساری چیزوں کے بعد ان کے وزیر اعظم نے یہ ٹویٹ کیا کہ ایشیا کپ کے فائنل میں وہی رزلٹ آیا جو آپریشن سندور میں آیا تھا. تو بھائی آپریشن سندور میں تو آپ بری طرح پٹے تھے, آپ کے 6 طیارے بلکہ 7 طیارے گرے تھے. اور یہ نہ پاکستان نے کبھی نہیں کہا, پاکستان نے ہمیشہ انڈورس کیے جو انٹرنیشنل کمیونٹی کہہ رہی تھی. اور دنیا کا سب سے طاقتور آدمی ڈونلڈ ٹرمپ یہ کہہ رہا ہے کہ پاکستان نے بھارت کو بری طرح شکست دی اور ان کے طیارے گرائے. تو آپ جب نام مانو گے تو پھر تو اسی طرح کی چیزیں ہوں گی کہ ٹویٹ کر دو کہ ہم جیت گئے, تو پاکستان بھی یہ ٹویٹ کر دے کہ ایشیا کپ کا فائنل ہم نے جیت لیا. لیکن ہم ایسا اس لیے نہیں کریں گے کہ ہم ہر دھرمی پہ نہیں اترتے.
ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ توصیف صاحب, تھینک یو سو مچ شاہد ہاشمی, کامران ہمارے ساتھ. آپ تینوں کا بہت شکریہ. اور جی انڈین لوگ جو ہیں یا پوری انڈین حکومت کہہ لیں, انڈیا والوں کو کہہ لیں, ان کی ٹیم کو کہہ لیں, اصل میں وہ 10 میں نہیں بھولیں, اور جو تو انہیں جہاں سے بھی تھوڑی بہت جیت نظر آ رہی ہے نا وہ اس سے ریلیٹ کریں. بات دراصل یہ ہے ابھی بھی 6-0 ہی ہے آپ کا. یس, اور جو مودی نے ٹویٹ کی جنگو اور جو پیٹی ٹویٹ کی اس کے اوپر بس میں یہ کرنا چاہوں گا. جاتے ہیں ایک بریک پہ, حاضر ہوں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک جناب. اور ہم نے کھیل کی تو بات کر لی, اب ذرا ڈپلومیٹک سطح پر کیا چل رہا ہے پاکستان میں ذرا یہ بھی بات کر لیتے ہیں. تو وزیر اعظم شہباز شریف یہ کہتے ہیں کہ 10 کھلاڑی کچھ نہ کریں تو اکیلا کپتان کچھ نہیں کر سکتا. یہ بات بڑی اچھی لنک ہو رہی ہے ہمارے کرکٹ ٹیم کے حوالے سے بھی, لیکن بالکل صحیح بات کی وزیر اعظم صاحب نے کہا کہ ٹیم ورک سے ہی مشکلات پر قابو پایا جا سکتا ہے. پاکستان ہائی کمیشن میں گفتگو کر رہے تھے اور انہوں نے کہا کہ پاکستان کی ہچکولے کھاتی معیشت آج مشکل وقت سے نکل آئی ہے. ہم نے جنگ جیتی, پاکستان کو دنیا بھر میں عزت ملی اور اقوام متحدہ میں کشمیر کا مقدمہ لڑ کر آیا ہوں. اور ٹرمپ سے مسلم رہنماؤں کی جو ملاقات تھی اس میں بھی پاکستان کی نمائندگی تھی. میڈیا سے گفتگو میں وزیر اعظم نے کہا کہ فیلڈ مارشل تمام معاملات میں مشاورت کرتے ہیں. ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ ٹرولنگ میں ماہر ہیں. کل جب ملاقات ہو رہی تھی تو انہیں پتا تھا انڈیا والے بڑے غور سے دیکھیں گے, تو انہوں نے جیٹ پلین کی جو ہے نا پن کیا تھی, لیپل کہتے ہیں, وہ لیپل پن لگائی ہوئی تھی. اب اندازہ لگایا. It was very funny by the way. جناب بات کر لیتے ہیں ماہرین بین الاقوامی امور ہمارے ساتھ موجود ہیں. پروفیسر ڈاکٹر ہما بقائی صاحبہ, بہت شکریہ ہما بقائی صاحبہ, آپ نے باخبر سویرا کے لیے وقت نکالا. ہما صاحبہ, بھارت جو مرضی کہے, جو مرضی کرے, مودی جو مرضی ٹویٹ کرے, ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کی طرف سے جو اعلیٰ ملٹری ڈپلومیسی کا مظاہرہ کیا گیا, پولیٹیکل ڈپلومیسی کا مظاہرہ کیا گیا, وہ اس سے نہ صرف ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کی ساکھ بہتر ہو رہی ہے, ایک سافٹ امیج اجاگر ہو رہا ہے, بلکہ پاکستان اپنے قومی مفادات کا تحفظ بھی بہت اچھے طریقے سے کر رہا ہے. کیا کہیں گے اس مؤثر حکمت عملی پہ؟ سب سے بڑی بات تو یہ کہ اگر انڈیا سے ایسی آوازیں نہ آئیں تو ہمیں حیران ہونے کی ضرورت ہے, کیونکہ پاکستان یہ سب کام پہلے بھی کرتا تھا, لیکن انڈیا نے ایک پروپیگنڈا مشینری چلائی ہوئی تھی جس کے تحت جو پاکستان کو وہ اکلپس کرتا تھا, یعنی کھل کر سامنے نہیں آنے دیتا تھا. اب کی صورتحال ایسی ہوئی ہے کہ پاکستان نے کنسسٹنٹلی ایویڈنس بلڈ کر انڈیا کو ایکسپوز کیا ہے. اور وہ جو ہم کہتے ہیں نا چیری آن دا کیک, تو چیری آن دا کیک وہ 100 گھنٹے کی جنگ تھی جس میں انڈیا اس طور ایکسپوز ہوا ہے کہ مودی کی اپنی حکومت کے لالے پڑ گئے. اس وقت لٹرلی مودی کو انڈیا میں بیگیج کے طور پہ دیکھا جا رہا ہے کہ انڈیا کو ان سے نجات حاصل کرنی چاہیے تاکہ جو انڈیا کی ہیوملیشن ہوئی ہے انٹرنیشنل کمیونٹی کے سامنے اس سے آگے بڑھا جائے, اس سے آگے نکلا جائے. ہیونگ سیڈ دس, جی آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, میں نے پاکستان کی اتنی عمدہ ڈپلومیٹک گڈ اسپیس بہت عرصے سے نہیں دیکھی ہے. اور انٹرسٹنگ بات ہے نا جی کہ وی آر ان ود چائنا, وی آر ان ود رشیا, عرب ورلڈ, یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ, تو بچ کون گیا؟ مطلب ایک گلوبلی پاکستان کا کلاؤڈ آپ کو نظر آتا ہے, اسٹیچر نظر آتا ہے, اس بات کے لوگ حامی نظر آتے ہیں کہ پاکستان ایک مثبت رویے رکھنے والا, delivering responsible on the right side of international law state ہے. I mean, and seriously it makes me very happy کہ اس وقت پاکستان جو ہے وہ اس اسپیس میں ہے جس میں بہت لوگ چاہیں گے کہ وہ آ جائیں, اور اس وجہ سے کہ کیونکہ اس نے کنسسٹنٹلی ڈفرینٹ فرنٹس پر اپنے فعال ہونا پروو کیا ہے, اس کے لیے ٹینجیبل ایویڈنس ہے. بالکل. اور آپ نے جو کہا نا کہ دوسرے ممالک بھی انٹرسٹڈ ہوں گے, اسحاق ڈار صاحب کا بیان بڑا امپورٹنٹ ہے. وہ کہتے ہیں سعودی عرب جیسا دفاعی معاہدہ دیگر ممالک بھی چاہتے ہیں. پھر ساتھ ساتھ انہوں نے معدنیات کے حوالے سے بتایا کہ امریکہ سے 50 کروڑ کا معاہدہ ہوا ہے. سو یہ صورتحال پاکستان کے لیے کتنی امپیکٹفل ہو سکتی ہے اور پاکستان کا کیا اس میں پھر رول ہو سکتا ہے؟ دیکھیے, میں آپ سے گزارش کروں کہ بہت عمدہ بات ہے, اور آپ کو پتہ ہے کہ جو فیلڈ مارشل صاحب ہیں جو انہوں نے اسٹیٹ گفٹ پریزنٹ کیا تھا ٹرمپ کو, وہ بھی ہمارے پریشیس منرلز تھے. تو پوٹینشیل تو ہے, منرل ڈپلومیسی بہت
अच्छे तौर पे आगे बढ़ सकती है, क्योंकि हमारे पास वसाइल नहीं है कि इसको यूटिलिटी लेवल तक लाएं। सिर्फ पोजेस करना काफ़ी नहीं होता ना, जब तक कोई यूटिलिटी लेवल पर ना आए और फिर हम उससे माशी फ़ायदा उठा सकें, उस वक्त तक ये हमारे लिए किसी काम के नहीं। लेकिन उसके साथ साथ एक वर्ड ऑफ कॉशन है, और जिसको मैं अफ्रीका की एग्जाम्पल देख कर कहती हूँ, और वो है द रिसोर्स कर्स। तो हमें हर लम्हे ये देखना है कि हमारे यहाँ जो इंटरेक्शन है, जो हमारा इंटरफेस है, जो पैक्ट्स हम साइन कर रहे हैं, वो इस तौर हों कि पाकिस्तान फर्स्ट, पाकिस्तान का मफाद जो है उसकी ख्याल रखा जाए। क्योंकि माजी में हमने बिलखुसूस बलूचिस्तान में ऐसे पैक्ट साइन किए हैं जो फिर पाकिस्तान के गले पड़ गए हमारी इंटरनल पॉलिटिक्स और पोलराइजेशन की वजह से। सो आई होप कि इस वक्त जो सूरत हाल बन रही है, जो पाकिस्तान के लिए इकोनॉमिक टर्न अराउंड इंशाल्लाह हो सकता है, वहाँ हम जो हमारी बेसिक नीड्स हैं कम से कम, या जो पैक्ट इस तौर साइन हो रहा है, वो इंटरनेशनल लॉ एक्सपर्ट्स, WTO एक्सपर्ट्स से गुजार कर हम करें, ताकि कोई ऐसा फ्लॉ ना हो जो बाद में हमारे गले पड़ जाए। उमा साहिबा, आप काफ़ी अरसे से बैनुल अक़वामी उमूर कवर कर रही हैं, बड़ी आप उस पर ग्रिप रखती हैं, स्ट्रॉन्ग ग्रिप रखती हैं आई वुड से। हमें पाकिस्तान का ऑप्टिक तो पता है, भारत का ज़रा ऑप्टिक हमें एक्सप्लेन करने की थोड़ी कोशिश कीजिएगा, हमारे व्यूअर्स को बताइएगा। भारत के ऑप्टिक से अगर हम देखें, तमाम तर मुआहदे, तमाम तर ये जो हमें डिप्लोमेटिक कामयाबियाँ मिल रही हैं, वहाँ पर क्या चल रहा होगा? मेरे ख्याल है भारत इस वक्त डेस्परेट है, और फ्रस्ट्रेशन जो है वो इट्स रिटन ऑल ओवर भारत। मतलब फॉर एग्जांपल कल ट्रॉफी ना लेना, ये तो आपने समझिए स्पोर्ट्समैन स्पिरिट को ही निगेट कर दिया। स्पोर्ट्स इसलिए होते हैं, स्पोर्ट्स आर सेकंड टियर डिप्लोमेसी, ताल्लुकात बेहतर करने का रास्ता होते हैं स्पोर्ट्स। यानी आप खेलना भी चाहते हैं, जीत कर खुश भी होते हैं, लेकिन ट्रॉफी लेने से इज्तनाब है, हाथ मिलाने से इज्तनाब है। तो आप दुनिया को क्या बता रहे हैं कि जो भारत है उसकी ईथॉस, उसकी वैल्यूज, उसके नॉर्म्स क्या हैं? आप अपने बच्चों को, अपने जनरेशन्स को क्या सिखा रहे हैं? सो आई थिंक इट वाज, इफ एनीथिंग यू नो, इट वाज इन बैड टेस्ट। और एक बात और करने दीजिए, देखिए जब कॉन्फ्लिक्ट होता है ना, तो उसका एक कॉन्फ्लिक्ट ऑडियंस होता है। मैं और आप कॉन्फ्लिक्ट करते हैं, सब लोग देख रहे होते हैं, फिर वो फैसला करते हैं कि किसका बिहेवियर बेहतरीन है। तो इससे दुनिया फैसला करे कि किसका बिहेवियर एज पर इंटरनेशनल लॉ है और एज पर इंटरनेशनल लॉ नहीं है। भारत एक्सपोज हो रहा है, ये सब कुछ कर कर भारत अपना माजरत के साथ छोटापन दिखा रहा है और मजीद एक्सपोज हो रहा है। ऐसे ही है, बिल्कुल। थैंक यू सो मच उमा बकाई साहिबा। और देखें जी, भारत एक्सपोज हो रहा है। शशि थरूर साहब ने बड़ा बुरा मनाया था इस बात पे कि इंडियन टीम ने हैंडशेक नहीं किया। अब मैं सोच रही हूँ, अब क्योंकि जिस तरीके से वहाँ के सीनियर प्लेयर्स हैं, उन्होंने कुछ आवाज़ें भी उठाई, अभी तक इस सारी सूरत हाल पे क्या उनकी तरफ से कहा जाता है ये देखना होगा। लेकिन एक बार फिर से 6-0 अभी भी है। चलें जिम जाएंगे, छोटी सी ब्रेक पे हाजिर होंगे। ब्रेक के बाद स्टे राइट देयर विद अस। अस्सलाम वालेकुम, बाखबर सवेरा में एक दफ़ा फिर से आपको कहते हैं खुशामदीद। साइम खान और सदफ अब्दुल जब्बार एक दफ़ा फिर से आपकी खिदमत में हाजिर हैं, मज़े मज़े की स्टोरीज़ और सेगमेंट्स लिए। बहुत इंटरेस्टिंग ये घंटा होने जा रहा है जनाब। हम बात करने जा रहे हैं सर्वाइकल वैक्सीन के ऊपर, और ये जो HPV वैक्सीन थी, हम ये देख रहे हैं कि सर्वाइकल कैंसर से बचाव मुहिम का पहला मरहला 15 सितंबर को शुरू होकर 27 सितंबर को ख़त्म हुआ। अब इस ड्यूरेशन के बीच हमें बड़े होशरुबा स्टैट्स देखने को मिले। वो ये थे कि सिंध तोसी प्रोग्राम ऑन इम्यूनाइजेशन के मुताबिक कराची में इस मुहिम के दौरान बहुत कम कवरेज देखी गई है। हालांकि अब हमारे जो वफाकी वज़ीर सेहत है मुस्तफ़ा कमाल साहब, उन्होंने अपने साहिबजादी को ऑन कैमरा, ऑन एयर, लाइव आकर HPV वैक्सीन लगाई। बहुत सी अवेयरनेस इस बारे में कायम करने की कोशिश की है हमने। बाखबर सवेरा के प्लेटफॉर्म से भी आपको इस बारे में बहुत अवेयरनेस देने की कोशिश की है, बट देन अगेन बड़े डिसअपॉइंटिंग स्टैट्स हैं। अच्छा, कुछ हम कराची डिवीजन के स्टैट्स आपके साथ शेयर कर लेते हैं ताकि आपको पूरी एक पिक्चर वाजे हो जाए। तो कराची डिवीजन में 33% लड़कियों ने हिफाजती टीके लगवाए। जिला किमाड़ी में 12% कवरेज के साथ आखिरी नंबर पर है। जिला शर्की में 8000 और किमाड़ी में 7000 वालिदैन ने वैक्सीन से इनकार किया। जबकि अगर हम नौशहर फिरोज की बात करें तो वहां पर 89% कवरेज के साथ ये सरे फहरिस्त रहा। अच्छा, कराची को पढ़ा लिखा शहर माना जाता है, लेकिन जब बात आती है किसी भी किस्म की वैक्सीनेशन की, हमने कोविड में भी देखा, और सिर्फ हम पाकिस्तान में तो ये इशू इतना नहीं था, लेकिन हमने यूके और अमेरिका में देखा कि आज तक कोविड की वैक्सीन को लेकर लोगों के दिलों में शुकूक व शुबहात पाए जाते हैं। अब क्या ये मुहिम जो थी
اس میں اس طرح کی اویئرنیس مزید انکلوڈ کی جا سکتی تھی جس سے لوگوں کو بتایا جا سکے, جیسے کہ مصطفیٰ کمال صاحب نے بڑا بولڈ سٹیپ لیا اور اس سے لوگوں کا اعتماد بھی کافی ہوا. لیکن ہونا کیا چاہیے ویکسینیشن مہم میں, کیا چیزیں تھی جو ہونی چاہیے تھی؟ اور سوشل میڈیا کا بہت اچھا یوٹیلائزیشن ہو سکتی ہے, سوشل میڈیا کا بہت اچھا استعمال کیا جا سکتا تھا. یہاں پر ہمیں ایک چیز سمجھنی پڑے گی کہ جتنا اچھے سے نیریٹو سوشل میڈیا پر بلڈ ہوتا ہے, ہم نے اس کی تاریخ میں مثال نہیں دیکھی. ایک بات میں یہاں پر بس کرنا چاہوں گا کہ پاکستان پیڈیاٹرک ایسوسی نے ویکسینیشن مہم میں ناقص عوامی رد عمل کو سوشل میڈیا پر ایچ پی وی ویکسین کے خلاف جھوٹے پروپیگنڈے کو قرار دیا. تو سوشل میڈیا پر ایک منفی پروپیگنڈا بھی چل رہا ہے. یہ جھوٹا پروپیگنڈا ہے کیا, ذرا اس پہ ڈیٹیل میں بات کر لیتے ہیں. اور ہمارے ساتھ آج موجود ہے اس اہم ٹاپک پر بات کرنے کے لیے وزیر صحت سندھ عذرا پیچو صاحبہ. تھینک یو سو مچ عذرا صاحبہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے, اور آپ سے زیادہ ریلیونٹ پرسنالٹی اس حوالے سے کوئی نہیں ہو سکتی. یہ جو اسٹیٹس آئے ہیں اب تک, کیا پکچر آپ کے نزدیک یہ شو کر رہے ہیں, اور حوصلہ بخش ہیں, تسلی بخش ہیں, یا آپ کو لگتا ہے کہ ڈسپوائنٹنگ نمبرز ہیں؟ تھینک یو. فرسٹ آف آل تو میں اے آر وائی کا شکریہ ادا کرنا چاہ رہی ہوں کہ اس موضوع پہ مجھ سے گفتگو کر رہے ہو. تھینک یو صدف. جی, منفی پروپیگنڈا ہے بہت. ہمارے پاس سوشل میڈیا اتنا وائرل ہو چکا ہے کہ ہر انسان جو ہے اس پہ جا کے غلط بیانی کو سمجھتا ہے کہ سچ ہے, اور اس وجہ سے ہمارے ہاں یہی مسئلہ شروع ہوا جب ایچ پی وی ویکسین کے بارے میں ہم نے بات کرنا شروع کی. اور یہ جو منفی پروپیگنڈا ہے اس کے خلاف ہم نے سائبر کرائم کو بھی اطلاع دی, اور سائبر کرائم ایکشن لے رہے ہیں ان کے خلاف جنہوں نے یہ منفی پروپیگنڈا کیا ہے. نہ صرف سوشل میڈیا پہ یہ پروپیگنڈا ہوا, لیکن کچھ ہمارے مذہبی جماعتیں ہیں وہ بھی اس میں شامل ہو گئیں. آپ نے دیکھا کہ کووڈ میں بھی اسی طرح سے ہو رہا تھا. تو یہ مسئلے ہیں. جی آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں, یہ مسئلے ہیں, اور یہ کووڈ میں بھی ہم نے دیکھا تھا. لیکن کس طرح کے ویسے پروپیگنڈا ہے عذرا صاحبہ جس کا سامنا ہے؟ دیکھیں, یہ جو آپ نے کہا کہ کراچی میں کم ویکسین لگی, اس کا ثبوت ہے کہ جو پڑھے لکھے لوگ ہیں وہی اس پروپیگنڈا پہ جو ہے عمل کرتے ہیں اور اسی کو سچ سمجھتے ہیں. جتنا پڑھا لکھا طبقہ جو ہے اس پروپیگنڈا سے متاثر ہوتا ہے. سوری. Yes, take your time. عذرا صاحبہ take your time. اور صدف آپ جس طرح بھائی بات کر رہی تھی کہ عذرا صاحبہ بھی بات کر رہی تھی کہ کووڈ میں بھی ہم نے یہ مسئلہ فیس کیا. آپ کووڈ دیکھیں, آپ پولیو دیکھ لیں. پولیو پاکستان مطلب آخر کے 1-2 ممالک میں پاکستان رہے گا جس میں پولیو اب بھی تک. جی ایگزیکٹلی. تو پولیو کی ویکسین پہ بھی ہمارا یہی رد عمل ہوتا ہے. پیرنٹس نہیں بچوں کو پولیو کی ویکسین لگواتے. کیوں یہ منفی پروپیگنڈا کیا جاتا ہے ہر دفعہ جب بھی کوئی عوام کی صحت کے حوالے سے ہیلتھ سیکٹر میں امپروومنٹ کی بات ہوتی ہے؟ ڈسکس دس میٹر ٹو دی ریلیونٹ پرسنالٹیز اینڈ اتھارٹیز. دیٹس دی پوائنٹ. اس طرح ڈائلاگ سے شروع کریں, ان سے پوچھیں آپ کی کنسرن, آپ ڈائریکٹ آ کر پبلک کو بتا رہے ہیں کسی بھی نالج کے بغیر. تو عذرا صاحبہ آپ ناؤ وی آر وی وانٹ ٹو کنٹینیو ود یو. تو میں یہ جاننا چاہ رہی تھی کس قسم کا پروپیگنڈے کا اس کا سامنا ہے؟ دیکھیں, ایک تو یہ مسکنسیپشن ہے کہ ایچ پی وی سے انفرٹیلٹی ہو جاتی ہے بچیوں کو. یہ غلط بات ہے. یہ سے انفرٹیلٹی کوئی نہیں ہوتی. یہ تو ایک اگینسٹ وائرس ہے, جو وائرس جسم میں داخل ہو کے سروکس کے کو جو ہے ڈیمیج کرتی ہے, اور اس کی وجہ سے کینسر ہو جاتا ہے. اور یہ جو ہے اس میں کوئی اور جو سائیڈ ایفیکٹس ہیں وہ معمولی سائیڈ ایفیکٹس جیسے ہر ویکسین کے ساتھ ہوتے ہیں. بخار ہو گیا, کچھ ریڈنس ہو گئی, پین ہوا سائٹ آف انجیکشن پہ, اس طرح کے جو ہے ایشوز ہوتے ہیں. لیکن اس کے علاوہ کوئی انٹرنل جسم کے اوپر کوئی خراب اثر نہیں ہوتا. کووڈ کا بھی ہم نے دیکھا کہ کووڈ کی ویکسین کے لیے منفی پروپیگنڈا کیا گیا, اس کی وجہ سے بہت اپٹیک کم ہونے لگی. لیکن ہم نے جب کوئرسو سٹیپس لینے شروع ہوئے, وہ بھی پروپیگنڈا کے ذریعے کہ ہم سی این آئی سیز جو ہیں ان کی ڈسکنٹینیو ہو جائیں گی یا ان کے ٹیلی فون بند ہو جائیں گے, اس طرح کی پروپیگنڈا جب شروع ہو گئی جو ہماری طرف سے نہیں تھی, آئی گیس ویسٹڈ انٹرسٹ کی طرف سے تھی, تو وہ اس میں کووڈ میں ویکسین کے لیے رسپانس آنے لگا. اب ہم جو ہے کوئرسو میجرز نہیں لیتے ہیں ویکسین, حالانکہ ہم نے ایک لیجسلیشن بھی بنایا ہے کہ ہم مینڈیٹری کر رہے ہیں. اگر کوئی کیمپین ہوتی ہے ویکسین کی تو وہ مینڈیٹری ہے, پیرنٹس کو لگوانا چاہیے. اٹس دا رائٹ آف دا چائلڈ.
اس بچی یا بچے کا رائٹ ہوتا ہے کہ اسے ویکسین ملے. اور اسی طریقے سے ہم چاہتے ہیں کہ یہ مینڈیٹری جو ہے ہم اس پہ زیادہ کورسو نہیں ہو. عذرا صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, دوبارہ رابطہ بھی کریں گے. اور بالکل جی کوہیسو کیمپین چلانی چاہیے, باقاعدہ عوام تک اس بات کو پہنچانا چاہیے کہ یہ ویکسین ان کی بچیوں کی صحت کی حفاظت کے لیے ہے اور یہ ایک محفوظ ویکسین ہے. مائنر جو سائیڈ افیکٹس ہوتے ہیں وہ آپ کو ہر ویکسین, وہ آپ انفلوئنزا کا شاٹ بھی لگواتے ہیں اس کے لیے بھی آپ کو سائیڈ افیکٹ ہوتے ہیں. عذرا صاحبہ آپ کے پاس واپس آؤں گا, کنٹینیوئنگ دی ٹاپک, ذرا بتائیے گا کہ خطے میں اور کن ممالک میں یہ ویکسین استعمال کی جا رہی ہے. جب ہم خطے کی بات کرتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں آج کے دن ابھی تک ٹل ڈیٹ پولیو ہم نہیں فنش کر سکے. پولیو سے ہم آج کے دن تک لڑ رہے ہیں کیونکہ اس کے خلاف شروع سے ہی پروپیگنڈا چلتا آ رہا ہے. میں دیکھتا ہوں سوشل میڈیا کے اوپر ارریلیونٹ لوگ بیٹھ کے ایچ پی وی ویکسین کے بارے میں بات کر رہے ہوتے ہیں. ہم کیا کوئی سوشل میڈیا کے اوپر کوہیسو کیمپین نہیں چلا سکتے ٹو کاؤنٹر دیٹ نیگیٹو پروپیگنڈا؟ جی عذرا صاحبہ. ٹھیک ہے عذرا جی صاحبہ سے ہم کنیکٹ کریں گے. ظاہر کچھ ٹیکنیکل ایشو ہو رہے ہیں لیکن واقعی بڑی انٹرسٹنگ بات ہے کہ پولیو کے خلاف جتنا پروپیگنڈا چلا ہے آج تک ہم پولیو سے مقابلہ کر رہے ہیں. اور سوچیں کتنی اویئرنیس کریٹ کی, اور ہمارے بہت ساری ایسے نامور شخصیات ہیں جنہوں نے آ کر خود بھی یہ میسج دیے ہیں, جیسے کہ مصطفیٰ کمال صاحب, اسی طریقے سے مرتضیٰ بہاب صاحب کی بات بھی کروں گی میں. انہوں نے بھی اپنی بیٹی کو ویکسینیٹ کرایا اور اس کے بعد انہوں نے ساتھ میں وہ پکچر بھی شیئر کی اپنی بیٹی کے ساتھ. تو یہ شخصیات ظاہر ٹرسٹ بلڈ آپ کا اس پر ہونا چاہیے, لیکن ہمارے یہاں وہی بات ہر چیز پروپیگنڈے کی نظر ہو جاتی ہے اور بڑا جلدی سیل آؤٹ ہوتا ہے پروپیگنڈا اور کانسپریسی کو سٹر کیا جاتا ہے, کانسپریسی تھیوریز ڈیولپ کی جاتی ہیں. جناب اس پہ ہم گفتگو کو کنٹینیو کریں گے, لیکن یہاں پر آپ کو ایک ذرا خوش آئند بات بتا دیں میری ٹائم سیکٹر کے ریفارمز کے حوالے سے, کہ وہ یہ ہے کہ پاکستان کا جو بن قاسم پورٹ ہے, اب ورلڈ بینک کی رپورٹ کے مطابق اس پورٹ کو آپ یہ دیکھیں کہ 9th موسٹ امپرووڈ کنٹینر پورٹ کہا گیا ہے گلوبلی. یس, ہم ٹاپ 10 میں آ گئے, اور یہ میں اور صدف نہیں کہہ رہے, یہ ورلڈ بینک کی رپورٹ بتائی. تو جناب ورلڈ بینک نے کراچی کے پورٹ قاسم کو دنیا کا نواں ترقی یافتہ پورٹ قرار دے دیا ہے. وفاقی وزیر برائے بحری امور جنید انوار چودھری یہ کہتے ہیں کہ پورٹ قاسم کی عالمی رینکنگ پاکستان کے لیے ایک اعزاز ہے. بالکل ہے, یہ کامیابی حکومتی اصلاحات اور جدیدیت کا ثمر ہے. پاکستان خطے کا شپنگ ہب بن رہا ہے, اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ بندرگاہی آپریشنز کو عالمی معیار پر لانے کا عزم رکھتے ہیں. چلیں جی, تو بڑی زبردست بات ہے اور یہ ہونا بھی چاہیے, اس کو مزید امپروو کریں تاکہ ہم ٹاپ 5 میں جی جگہ بنا سکیں مزید. چلیں جی, اس پہ مزید بھی بات کریں گے. بات کرتے ہیں ہم سروائیکل ویکسین کے حوالے سے اور جو اس کے خلاف پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے. تو عذرا صاحبہ جو سوال ہم پوچھ رہے تھے, جیسے کہ پولیو ہے, پولیو کا پروپیگنڈا جو ہے وہ اتنا زیادہ اسٹرانگ رہا کہ آج تک ہم اس سے لڑ رہے ہیں. سروائیکل کینسر کے لیے آپ کیا سمجھتے ہیں جو اس کے خلاف مہم ہے, ویکسینیشن جو لائی گئی ہے, کیا کیا جا سکتا ہے, اسے کیسے کامیاب بنایا جا سکتا ہے؟ دیکھیں, ہم کوشش کر رہے ہیں, پیرنٹس سے میٹنگز کر رہے ہیں, ان کو آگاہی دے رہے ہیں, مینجمنٹ اسکول مینجمنٹ سے کو بھی آگاہی دے رہے ہیں. ہم نے جو ہے این جی اوز کو انگیج کیا ہے, وہ بھی اب اس میں مہم میں ہمارے ساتھ جو ہے بہت کام کر رہے ہیں. آرگنائزیشن ایسوسیشنز جو ہیں, جیسے پاکستان میڈیکل ایسوسیشن ہے, پاکستان پیڈیاٹرک ایسوسیشن ہے, یا گائنیکالوجی کی آبسٹیٹرک گائنیکالوجی ایسوسیشن, یہ سب ہمارے ساتھ ہیں اور یہ اپنے جو ہے اویئرنیس کے اندر جو ہے کام کر رہے ہیں. اس کے علاوہ جو ڈاکٹرز ہیں, پیڈیاٹریشنز ہیں, ان کو بھی ہم نے کہا ہے وہ بھی اویئرنیس کریٹ کر رہے ہیں لوگوں میں. اور اس سے بہتر کیا بات ہو سکتی ہے کہ آپ کو جو ہے ایک جو ہے ماہر آ کے بتا رہا ہے, اسپیشلسٹ آ کے بتا رہا ہے کہ یہ کتنا ضروری ہے. لیکن بہرحال لوگ جو ہے نان ڈاکٹرز کی جو ہے گفتگو سن کے اور اس سے امپریس ہو جاتے ہیں. مجھے سمجھ میں نہیں آتا یہ بات. اچھا, ویسے عذرا صاحبہ, کنسیڈرنگ دا سچویشن ایٹ ہینڈ, یہ زیادہ بہتر نہ ہوتا کہ ہم پہلے اویئرنیس کیمپین لے کے آتے, اس کے بعد ایچ پی وی ویکسین کو انٹروڈیوس کرواتے, لوگوں کو بتاتے کہ سروائیکل کینسر ہے کیا. ایک دم سے آپ اسکولز نے کنسنٹ فارمز بھیجے بچیوں کے گھروں میں, تو ایک کیوس, ایک پینک کریٹ ہو گیا آٹومیٹکلی. دیکھیں, ہم نے ہفتہ پہلے ہم اسکولز میں شروع ہو گئے تھے مینجمنٹ اور فیکلٹی کے ساتھ بات کرنے, اور یہ جو ہے یہ کنٹینیوسلی ہمارا پروسیس تھرو آؤٹ دا ایچ پی وی ویکسینیشن چلتا رہا ہے. اور اب بھی ہم نے ویکسینیشن کو ایکسٹینڈ کیا ہے فرسٹ
अक्टूबर तक। तो ये कंटिन्यूसली ये प्रोसेस चलता रहेगा। जितना भी आप अवेयरनेस जल्दी क्रिएट करते हैं उतनी नेगेटिविटी भी आ जाती है। हम देख रहे हैं पोलियो जो है अभी दिहाई है हो गई है, 20 साल 25 साल हो गए हैं पोलियो को, और फिर भी पोलियो की नेगेटिविटी चलती रही है। और इसी HPV की क्योंकि सेंसिटिव वैक्सीन है, इस वजह से हम चाह रहे थे कि कम से कम जो है अरसे में इसको लॉन्च करके अवेयरनेस क्रिएट करें, क्योंकि जितनी देर तक हम अवेयरनेस क्रिएट करते उतनी नेगेटिविटी इसके खिलाफ आती। हफ्ते से जैसे ही हमने शुरू किया है उससे नेगेटिविटी शुरू हो गई, और ये महीनों भर अगर नेगेटिविटी चलती तो उससे और मज़ीद लोगों के दिल में और जहनों पे शकूक और शुबात असरअंदाज होते, और इस पे हमें और मज़ीद जो है हमें प्रोपेगेंडा से जो है उसको फाइट करना पड़ता। तो ये जो है चीज़ें होती हैं, और हम कोशिश करते हैं, इंतहाई कोशिश करते हैं कि लोगों को तक पहुँचें और उनको समझाएं। लेकिन ऑब्वियसली ये कंटिन्यूस प्रोसेस होगा, क्योंकि ये कैंपेन सिर्फ कैंपेन नहीं है, ये तो अभी रूटीन में भी शामिल हो जाएगी वैक्सीन। और मैं समझती हूँ इसकी जो है अफादियत हमें पता है, 90% अफादियत है इसकी, और ये वैक्सीन जो है बहुत ही असरअंदाज है। और इसमें 10 साल से ज़्यादा हो गए ये वैक्सीन इस्तेमाल किए हुए, लोगों के अंदर कोई ऐसे प्रॉब्लम्स नहीं हुए हैं और बच्चियों में। और ये हमारे मिडल ईस्टर्न इस्लामिक कंट्रीज़ में जो है लगाई जाती है, यहाँ तक कि बांग्लादेश, इंडोनेशिया, आपके UAE में, सऊदीया में, हर जगह ये लगाई जा रही है, बगैर इसके कि जो है उनके जो रिलीजियस उलमा हैं वो इस पे एतराज़ नहीं कर रहे, बल्कि इसको सपोर्ट कर रहे हैं। अच्छा, आपने कहा कि 10 साल से ये वैक्सीन लगाई जा रही है और उसके कोई ऐसे इफेक्ट नज़र नहीं आए, फिर आपने कंट्रीज़ का भी हवाला दिया। मुझे बताइएगा, जो पाकिस्तान में 12 रोज़ा मुहिम थी, हदफ था इसमें 1,70,00,000 लड़कियों को वैक्सीनेट करने का, तो आप लोग इसमें कितना कामयाब हुए, क्या इदाद शुमार है? हमारे पास 4.1 मिलियन बच्चियों को लगाना था सिंध में, जिसमें से हमने 2.4 मिलियन बच्चियों को लगा दिया, और अभी भी हमें लगाना है 1.6 मिलियन बच्चे रह गए। और ये जो है फर्स्ट तक हम देखेंगे इसकी आदाद शुमार कितने होते हैं, फिर उसके बाद जो हमारे पॉकेट्स ऑफ कंस्ट्रेंट्स हैं, जहाँ कम लगाई गई है, रिफ्यूज़ल ज़्यादा है, उन पे हम तवज्जो देंगे। अज़रा साहिबा, एक और चीज़ फॉर द अवेयरनेस ऑफ आवर व्यूअर्स, हम भी जाना चाहते हैं, हमारे व्यूअर्स भी जाना चाहते हैं कि ये जो HPV वैक्सीन है ये किसके इश्तराक से पाकिस्तान में लाई गई है? WHO या विच ऑर्गेनाइजेशन इज़ सबऑर्डिनेटिंग पाकिस्तान इन ब्रिंगिंग दिस टू द कंट्री? देखिए, ये तो हर वैक्सीन हमारे यहाँ गावी के ज़रिए आती है, गावी प्रोक्योर करती है हमारे लिए, हम पैसे देते हैं, गावी प्रोक्योर करती है। ये वैक्सीन हमें फ्री में मिली है गावी की तरफ से कैंपेन के लिए। उसके बाद जो है हमारी रूटीन में जब आएगी तो ये हमें पेमेंट करनी पड़ेगी, और ये बहुत ही महंगी वैक्सीन है, 5-6 हज़ार की एक वाइल है, एक डोज है। और ये वैक्सीन जो है इस वजह से यहाँ डिले होके आई है, क्योंकि पैसे बहरहाल ये क्योंकि एक्सपेंसिव वैक्सीन है, हमें जो है परेशानी थी कि पैसे जो है हमें लगाने पड़ेंगे। कैंपेन अगर शुरू करते हैं तो हम कोशिश कर रहे हैं कि हमारी बच्चियों को, क्योंकि हमारे यहाँ रेट ऑफ कैंसर बहुत बढ़ता चला जा रहा है। आप देख रहे हैं कि हर दूसरा शख्स जो है कैंसर में मुब्तला है। सर्वाइकल कैंसर का रेट जो है वो 3000 डेथ्स हैं पर ईयर औरतों की, और 5000 के करीब औरतें जो हैं उनको पर ईयर कैंसर होता है, ये सर्वाइकल कैंसर। तो और एवरी डे जो है आपका 8 बच्चियाँ जो है इस कैंसर की वजह से अमवात हो जाती है। तो ये दिस इज़ अ वेरी अलार्मिंग नंबर, और हमें ये इसी वजह से मैं तो समझती हूँ कि हमें अपनी बच्चियों का तहफ़्फ़ुज़ करना चाहिए। फॉर्चुनेटली अनफॉर्चुनेटली मेरी कोई बच्ची नहीं है, नहीं तो मैं पहले इसको ये वैक्सीन लगवा देती। लेकिन जो है यही है कि हर पेरेंट का जो फ़र्ज़ है वो अपने बच्चों का तहफ़्फ़ुज़ करे, और बच्चों का तहफ़्फ़ुज़ उसी तरीके से हो सकता है। हम बहुत ज़्यादा कुछ चीज़ें नहीं कर सकते, किस्मत की बात होती है, अल्लाह के हाथ में हर शय होती है, लेकिन हम
جو ہمارے ہاتھ میں ہیں چیزیں جیسے ایڈوکیشن ہے یا بہتر ان کو ماحول دینا یا ان کی صحت کا خیال کرنا، یہ تو ہمارے ہاتھ میں ہے نا. تو پیرنٹس کا یہ فرض بنتا ہے کہ جو چیزیں ان کے ہاتھ میں ہیں وہ تو کوشش کریں کہ ان کے بچوں کو مہیا ہو جائے. اچھا اظہر صاحبہ، اب واٹ از نیکسٹ؟ خاص طور پہ جو لوگ اس سے کافی شک و شبہات میں مبتلا ہیں، یا کچھ آپ نے کہا کہ ظاہر ہے اہم معاشرے کا حصہ جو کہ بڑے انفلوئنشل ہوتے ہیں، کیا ان کو آن بورڈ لیا جائے گا، ان سے ڈائلاگ کیا جائے گا اور پھر ان کے تھرو اس مہم کو آگے بڑھایا جائے گا؟ کیا ہے آپ کا نیکسٹ پلان؟ دیکھیں، ہم نے جو ہے ہر لیجسلیٹر، ایم پی اے، ایم این اے کو اس میں مہم میں شامل کیا. ہم نے لوکل گورنمنٹ کے جو ہیں چیئرمینز ہیں، جو ہیں ممبرز ہیں لوکل گورنمنٹ کے، ان کو بھی اس مہم میں شامل کیا ہے. اور زیادہ تر، اور ہم نے، آپ کو پتہ ہے کہ شہزاد رائے کا جو اسکول تھا اس میں پہلے ہم ادھر ویکسین کر چکے تھے. تو ہم چاہ رہے ہیں کہ جتنے بھی انفلوئنسرز ہیں یا جو ہے سوشل پرسنالٹیز ہیں یا جو ہماری ایک انٹرٹینمنٹ کی جو پرسنالٹیز ہیں وہ بھی شامل ہو جائیں. ہم اپروچ کریں گے انہیں، لیکن ابھی بھی میں سمجھتی ہوں ان میں بھی اویئرنیس ہو گئی ہے. اور انشاءاللہ نیکسٹ اسٹیپ ہے کہ ایک تو فرسٹ تک ہم اس کو کنٹینیو کریں جو کیمپین ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ جو ریفیوزلس ہیں اور پاکٹس آف انڈر پرفارمنس ہیں ان پہ توجہ دے کے ان کو بہتر کریں. اور آخری چیز یہ ہے کہ ہم اسے روٹین میں شامل کریں گے، اور ہر سال یہ جو ہے اسکولز میں کیمپین چلے گی فار روٹین امیونائزیشن آف ایچ پی وی، کیونکہ یہ ایک جو کوہورٹ ہے بچیوں کا 9 سے 14 سال کی بچیاں، یہ روٹین امیونائزیشن سے باہر ہے. ہم 2 سال کی سے کم عمر کے بچوں کو روٹین امیونائزیشن میں شامل کرتے ہیں، تو ہمارے جو سینٹرز ہیں وہاں 2 سال سے کم عمر کے بچے آتے ہیں. تو اس وجہ سے ہم چاہ رہے ہیں کہ اسکولوں میں اور کمیونٹی میں جا کے ان بچیوں کو جو ہے ویکسین کی جائے ہر سال، تاکہ یہ جو ہے یہ جو 9 سال کی بچیاں ہو جاتی ہیں انہیں یہ ویکسین لگائی جائے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ عذرا صاحبہ، آپ نے باخبر سے پہلے وقت نکالا اور بڑے اچھے سے تمام تر اویئرنیس اس ویکسین کے حوالے سے ہمارے ویورز تک پہنچائی. اور ایک چیز سے مجھے بڑا اختلاف ہے اور وہ یہ ہے کہ ارریلیونٹ لوگ جب بیٹھ کے تجزیہ کرتے ہیں کسی چیز کے بارے میں، اٹ ڈزنٹ فیل اوکے اینڈ اٹ ڈزنٹ ساؤنڈ رائٹ. ایگزیکٹلی. چلیں جی، یہاں پر لیتے ہیں چھوٹا سا بریک اور بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک. اور بات کریں گے جناب، کراچی میں بہت کچھ ہوتا ہے، غیر قانونی پارکنگ پہ چارجز آپ سے لے لیے جاتے ہیں اور یہ سارے مسائل ہیں جن سے ہم نمٹ رہے ہیں. اب جی فیک چلان کی ایک نئی کہانی سامنے آ گئی ہے، اور آن لائن ادائیگی کے جو میسیجز ہیں وہ لوگوں کو موصول ہو رہا ہے. صدف، کبھی آپ نے نوٹس کیا کہ پاکستانیز جتنے کریٹیو ہیں نا اسکیمز نکالنے میں، اتنا دماغ اگر کسی اور چیز میں لگائیں تو ہم بہت ترقی کریں. بھائی یہ میسیجز آ رہے ہیں جی، کسی کو 500 کے، کسی کو 1000 کے، اور پتہ نہیں کس طرح کے میسیجز آ رہے ہیں. اب اور سرکار کا ظاہر ہے اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، اس کی وضاحت بھی آ گئی ہے. پولیس یا کسی ادارے کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور کراچی کی ٹریفک پولیس نے آن لائن ایپ سے ٹریفک چالان کی ادائیگی کے میسیجز پر یہ وضاحتی بیان جاری کیا ہے. جبکہ ٹریفک پولیس حکام کے مطابق آن لائن ادائیگی کے یہ پیغامات جعلی، گمراہ کن اور فراڈ پر مبنی. اب سوچیں کتنا ٹائم ہے ویسے. میں تو حیران ہوں کہ مطلب اب یہی رہ گیا تھا اور اس کے اوپر بھی اسکیم ہونے لگ گیا. ایس ایم ایس آ رہے ہیں. نذیر شاہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. نذیر، ذرا بتائے گا یہ کیا نیا اسکیم آیا ہے، یہ کیا فراڈ ہے، کس طریقے سے میسیجز آتے ہیں، میسیجز میں کیا لکھا ہوتا ہے، ذرا پلیز ہمیں اپڈیٹ کیجیے گا. دیکھیں صاحب، آپ نے وہ محاورہ سنا ہوگا کہ گاؤں بسا نہیں اور لٹیرے پہلے آ گئے. ای چالان کی سروس ابھی شروع ہونے میں کچھ روز باقی ہیں، لیکن اس سے پہلے ہی جو اسکیمرز ہیں وہ فعال ہو گئے. اور کراچی میں بلکہ پاکستان سمیت پوری دنیا میں جو اسکیمرز ہیں مختلف طریقے سے جو ہے اس طریقے کے اسکیم کر کے لوگوں کی رقم لوٹتے ہیں. اس سے پہلے بھی شہریوں کو اس طرح کے میسیجز آتے رہتے ہیں، لنک وغیرہ کے ذریعے ان کی رقم ہٹا لی جاتی ہے. ماضی میں جیب کترے آپ کی جیب کاٹتے تھے اور پریکٹیکل طریقے سے، لیکن اب ڈیجیٹل والیٹ کا زمانہ ہے، تو اب وہ ڈیجیٹل چوری کر رہے ہیں. اور جو جس طریقے سے ای چالان کی سروس شروع کی جا رہی تھی، تو چند روز قبل ایک پریس کانفرنس میں بتایا گیا تھا آئی جی سندھ کی جانب سے کہ کوئی بھی شہری ہوگا اس کو جو چالان واٹس ایپ کے ذریعے، میسیجز کے ذریعے اور دیگر طریقے سے بھی بھیجا جائے گا. تو
تو واٹس ایپ پر ابھی چالان ٹریفک پولیس کی جانب سے تو شروع نہیں ہوئے، لیکن اس کے اندر ایک لنک بھیجا جا رہا ہے جس میں رقم بہت کم ہے، جس کو کوئی بھی شخص میسج آیا ہے جی، ایس ایم ایس آیا، اور یہ کوئی موبائل نمبر سے میسج ہے، میں پڑھ کے بتا دیتی ہوں. یو ہیو این آؤٹ اسٹینڈنگ ٹریفک فائن آف روپیز PKR 500. دس از دا لاسٹ نوٹیفیکیشن بفور دا فائن انکریزز. اور اس کے بعد انہوں نے کوئی ہمیں مجھے کوئی ویب سائٹ کا انہوں نے لنک دیا ہوا ہے. سو دیز کائنڈ آف میسج، اور یہ ایک موبائل نمبر سے آئے ہوئے. یہ میرے پاس بھی یہ میسج کل آیا ہے اور اس میسج میں لنک موجود ہے، اور DIG ٹریفک پیر محمد شاہ سے ہماری بات ہوئی. ان کا کہنا ہے کہ سینکڑوں لوگوں کی جانب سے شکایات سامنے آئی ہیں. انہوں نے لوگوں کو ایک گزشتہ روز ایک پریس ریلیز کے ذریعے خبردار بھی کیا، آگاہ بھی کیا ہے کہ کوئی بھی شخص ایسے اس طرح کے لنک کو کلک نہ کرے، ورنہ ان کی رقم جو جرائم پیشہ عناصر ہیں جو ڈیجیٹل طریقے سے لوگوں سے رقم ہٹانا چاہتے ہیں تو ان کا والیٹ خالی ہو سکتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ جب ایک سروس شروع ہی نہیں ہوئی تو اس کا چالان کیسے ہو سکتا ہے، لوگوں کو یہ بھی معلوم ہونا چاہیے. لیکن یہاں پر لوگ سادہ لوگ ہیں، کوئی چیز بھی آتی ہے تو اس سے پہلے جیتو پاکستان اور دیگر طریقوں سے اسی طرح لوگ بے نظیر انکم سپورٹ ہو گیا تو مختلف طریقوں سے لنک بھیجے جاتے ہیں. تو لنک چاہے کسی جگہ سے بھی آئے، بینکوں کی جانب سے اکثر یہ الرٹ جاری کیے جاتے ہیں، گاہے بگاہے اسٹیٹ بینک کی طرف سے بھی کہا جاتا ہے کہ اگر کوئی بھی اس طرح کی اسپوفنگ جو کالنگ ہوتی ہے وہ کرے یا اس طرح کے میسیجز بھیجے جس میں لنک موجود ہے تو لنک کے اوپر کلک نہ کریں. ہم بھی اپنے اس پروگرام کے توسط سے بھی جو ناظرین دیکھ رہے ہیں وہ اپنے دیگر رشتہ داروں کو، دوستوں کو بھی بتائیں کہ کوئی بھی اس طرح کا لنک آئے اس کے اوپر کلک نہ کریں. جب یہ سروس شروع کی جائے گی تو باقاعدہ بتایا جائے گا. یہ میسیجز کبھی بھی موبائل نمبر سے نہیں آئیں گے، 4 ڈیجٹ نمبر یوزولی ہوتے ہیں. لیکن مجھے بتائیے کہ 4 ڈیجٹ میں بھی اسکیم ہو رہا ہے کچھ، تو بھائی اب کس پہ ٹرسٹ کریں؟ دیکھیں یہ تو بات آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں کہ جو اسپوف کالنگ ہوتی ہے اس کے اندر زیادہ تر یہی ہوتا ہے کہ جو نمبر بینک کا ہوتا ہے یا اس طرح کے نمبر ہوتے ہیں جو آتھرائز نمبر ہوتے ہیں تو ان سے کال بھی کی جا سکتی ہے. تو جرائم پیشہ عناصر جو پورے دنیا میں اس طرح کے اسکیم کرتے ہیں تو ان کی جانب سے ہر طریقہ کار کو اختیار کیا جاتا ہے کہ کسی طریقے سے لوگوں کا ڈیجیٹل والیٹ خالی کیا جائے یا مخصوص رقم جو ہے وہ ٹرانسفر کی جائے. تو یہ بہت اس وقت جس طرح ٹیکنالوجی آتی جا رہی ہے اور جدید دور آتا جا رہا ہے تو اس طرح کی مشکلات بڑھتی جا رہی ہیں جس سے صرف عام شہری نہیں جس کو کمپیوٹر یا انٹرنیٹ تک رسائی ہے بلکہ وہ شہری بھی جو پڑھا لکھا بھی ہے، تعلیم یافتہ بھی ہے، اکثر وہ بھی اس کا شکار ہو جاتا ہے. تو بہت سنبھل کر چلنے کی ضرورت ہے. آپ کو جب کوئی اگر چالان بھیجا جائے گا تو گھر پر باقاعدہ پاکستان پوسٹ کے ذریعے بھی بھیجا جائے گا. اگر اس طرح کی کوئی چیز آتی بھی ہے تو آپ کو باقاعدہ ایک اپلیکیشن دی ہوئی ہے DL برانچ کی جانب سے جو آپ سندھ پولیس کی اس ایپ کو آپ اپنے پاس انسٹال کر سکتے ہیں. آپ کو اگر کوئی چالان ایشو ہوتا ہے تو آپ اس کے اندر دیکھ بھی سکتے ہیں اور آپ کی جو آؤٹ اسٹینڈنگ ہے تو آپ وہ بھی اس کے اندر دیکھ سکتے ہیں. وہ تو باقاعدہ چالان آتا ہے، چالان میں سیف سٹی کیمرے کی ایک پکچر ہوتی ہے، اس میں دکھایا گیا ہوتا ہے کہاں پہ آپ نے خلاف ورزی کی ہے، پھر باقی ڈیٹیلز لکھی ہوتی ہیں نا، ایسی ہوتا ہے نا؟ بالکل ایسے ہی سائم اس کے اندر تمام آپ کو معلومات دی جائیں گی. اس کی وجہ یہ ہوگی کہ اگر آپ کے پاس وہ چالان آتا ہے اس کے اندر تصاویر ثبوت ساتھ دیے جائیں گے. پھر بھی اگر آپ کو شک ہوتا ہے تو اس کے لیے پھر باقاعدہ کچھ کوڈز کو بنایا جا رہا ہے جو باقاعدہ ڈرائیونگ لائسنس کے ایشوز کے ڈرائیونگ کی جو چالان ہوں گے سڑکوں پر کیے جا رہے ہوں گے اسی تناظر میں وہ کوڈز بنائی جا رہی ہے تاکہ شہری وہاں جائے گا اور بتائے گا کہ میری غلطی نہیں تھی، میرا چالان غلط کاٹا گیا. اور اگر جج سیٹسفائی ہوگا کہ ہاں واقعی اس کی غلطی نہیں تھی تو چالان ختم بھی کیا جا سکتا ہے. لیکن وہ تصاویری ثبوت آپ کے پاس ڈیجیٹل طریقے سے بھی آپ کی ایپ پر آئیں گے. اس کے علاوہ گھر پر پاکستان پوسٹ کے ذریعے بھیجے جائیں گے. ان طریقہ کار کو شہری سمجھ لے، اچھی طرح سمجھ لے ورنہ وہ نقصان اٹھا سکتے. بالکل، تھینک یو سو مچ نذیر. اور آپ نے کہا جی اس طرح کے میسیجز میں لنک ہوتا ہے، کبھی بھی آپ نے اس لنک کو اوپن نہیں کرنا ہے، نہیں تو آپ کا موبائل ہیک ہو سکتا ہے. آپ نے اگر آن لائن بینکنگ ایپ کھولی ہوئی ہے تو وہاں سے بھی بہت کچھ آپ کا ڈیٹا جا سکتا ہے. جی بالکل. چلیں جی بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں.
वेलकम बैक वंस अगेन। और पाकिस्तान में जो मानसून का सीजन रहा और उसके साथ जो सैलाब और सारी सूरत हाल रही, जाहिर है उसका इम्पैक्ट अभी भी है, बहुत सारे इश्यूज अभी भी हैं, लेकिन बारिशें फ़िलहाल रुक गई हैं। लेकिन पाकिस्तान में जैसे कहते हैं ना, मानसून का सीज़न ख़त्म हो गया है। माहिरीन अब क्या कह रहे हैं, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। माहिरीन अब ये प्रेडिक्ट कर रहे हैं, ये फोरसी कर रहे हैं कि जो आइंदा आने वाले साल हैं उसमें मौसमियाती तब्दीलियाँ जो हो रही हैं वो मजीद शदीद हो सकती हैं। अच्छा सदफ, मौसमियाती तब्दीलियों में हमने देखा कि सबसे ज़्यादा जद में हमें केपी नज़र आया। वैसे तो ओवरऑल पाकिस्तान, पूरा पाकिस्तान जो था वो डेवास्टेटिंग कॉन्सिक्वेंसेस फेस किए हमने मौसमियाती तब्दीलियों के, बट केपी बहुत जद में आया, बुनेर, शांगला, फिर पंजाब आया। अच्छा, इस्लामाबाद से हमें ऐसे ऐसे मनाजिर देखने को मिले जो कि हमने कभी तारीख में नहीं देखे थे, कभी सुना भी नहीं था, ना कभी देखा था कि इस्लामाबाद में पानी भी खड़ा होता है। हमने पूरा G7 डूबा हुआ पाया, हमने ब्लू एरिया डूबा हुआ पाया, ओले पड़े इस्लामाबाद में, मतलब वो आप लोगों को याद ही होगा कि वो किस साइज़ के ओले थे। 2 दफ़ा हुआ, गाड़ियों को शदीद नुकसान पहुंचा, सोलर पैनल प्लेट्स उड़ गई। अच्छा, फिर वो आपको याद है फैसलाबाद के करीब हमने एक टोर्नेडो वाला सीन भी एक्सपीरियंस किया। क्लाउड बस्ट रिलेटिवली हमारे लिए एक नई चीज़ है, लेकिन हमने ये भी एक्सपीरियंस किया। चले जी, तो ज़ैनब अली, बिल्कुल ज़ैनब अली हमें इस्लामाबाद से रिपोर्ट बता रही है। रवा साल मानसून बारिशों ने मुल्क के कई हिस्सों में तबाही मचाई, सैकड़ों अफराद जान बहक और हजारों बेघर हुए। तर्जुमान वजारत महकमे मौसमियात मोहम्मद सलीम का कहना है कि मौसमियाती तब्दीलियों के बायस आने वाले बरसों में सैलाब मजीद शदीद हो सकते हैं। पाकिस्तान में मौसमियाती जो तब्दीली है उसकी वजह से शिद्दत के जो असरात हैं, फ्लड हो गया, आपके जो सैलाब हैं, बारिशें हैं, गर्मी की शिद्दत के वाक़यात, उसमें बहुत तेज़ी से इजाफा हो रहा है। माहिरीन के मुताबिक सनती सरगर्मियों और फॉसिल फ्यूल के इस्तेमाल से मौसमियाती तब्दीलियाँ शदीद से शदीद तर हो रही हैं। पाकिस्तान दुनिया के उन ममालिक में शामिल है जो मौसमियाती तब्दीली के लिए सबसे कम तैयार हैं। जो बिल्डिंग कोड्स हैं वो पूरे पाकिस्तान में जो है सूबाई सतह पर भी और ज़िलाई सतह पर भी ये उनका नाफिज़ुल अमल हो, तो उसके लिए हम कोशिश कर रहे हैं कि तमाम सूबों के साथ कोऑर्डिनेशन कर रहे हैं और वो अपने तौर पे भी काफ़ी इक़दाम कर रहे हैं इस हवाले से, क्योंकि अब ये तबाहकारियाँ रुकने वाली नहीं हैं। आदाद और शुमार के मुताबिक पाकिस्तान को मौसमियाती तब्दीलियों के खतरे से निपटने के लिए $50 अरब दरकार हैं। माहिरीन का कहना है कि मानसून का सीजन तो खत्म हो चुका है, लेकिन असल इम्तिहान अब शुरू होता है। अगर अभी हुकूमत ने बर वक्त इकदाम ना किए तो आने वाले सालों में सैलाब और बारिशों से मजीद तबाहकारियां देखने को मिलेंगी। कैमरामैन मुबशिर नजर के साथ ज़ैनब अली, ARY न्यूज़, इस्लामाबाद। तो बिल्कुल ये जो मौसमियाती तब्दीलियाँ, एक टाइम था जब डोनाल्ड ट्रंप साहब काफ़ी ज़्यादा, और अभी भी उनका इतना झुकाव नहीं, अभी भी नहीं मानते हैं। वो कहते हैं जी ये कोई मसला ही नहीं है, लेकिन हम दुनिया भर में देखते हैं इस हवाले से सेमिनार्स होते हैं और कंसर्न होते हैं, और पाकिस्तान का कार्बन एमिशन में वो रोल नहीं है, लेकिन इसका इम्पैक्ट पाकिस्तान पर बहुत है। और ये सैलाब कितने तबाहकुन है, ये आपने देखा, पूरे के पूरे गांव, पूरे के पूरे देहात इसमें बह गए, उजड़ गए। अब उन लोगों को दोबारा से आबाद भी करना है। अच्छा, ये क्लाइमेट चेंज वाली जो कहानी है ना, ये सिर्फ मॉनसून की हद तक लिमिटेड नहीं है, ये अभी गर्मियों में हमें देखा ग्लोबल वार्मिंग इतनी ज़्यादा होती है, ईयरली एवरी ईयर बढ़ती चली जा रही है, गर्मी, शदीद गर्मी हो जाती है। अब सर्दियों में क्या मसला है, सर्दियों में ख़ास तौर पर पंजाब में हम देखते हैं स्मोग में इंतहाई इजाफा होता है हर साल। लाहौर की अगर बात की जाए तो लाहौर में दोहरी अज़ियत है, वहाँ पर स्मोग, फॉग तो है ही है, फॉग तो जाके आती है जनवरी फरवरी में, उससे पहले स्मोग आ जाती है, और स्मोग में ज़ीरो विजिबिलिटी, लाहौर में स्मोग में ज़ीरो विजिबिलिटी होती है, बहुत से हादसा पेश आते हैं, और ये हर सर्दियों की कहानी है पिछले 5 साल आपका जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है उसमें कभी आप नंबर 1 पे लाहौर की मैं बात कर रही हूँ ट्रेंड कर रहा होता है, कभी दिल्ली ट्रेंड कर रहा होता है, और दोनों मुल्कों में हम देखते हैं कि ये मसला है जिसको हल करना बड़ा ज़रूरी है। चाइना में एक ज़माने में वो करता था, लंदन में एक ज़माने में ये बड़ा इशू था, लेकिन उन्होंने इस पर काबू पाया। पाकिस्तान ने भी बड़ी कोशिश की, लास्ट से हमने स्मार्ट लॉकडाउन किया था जिसके अच्छे नताइज हुए। आर्टिफिशियल रेन के लिए जा रहे, थोड़ा सा आपको एनवायरनमेंट की भी एक रिक्वायरमेंट होती है। तो चले जी जरा बात कर लेते हैं, हमारी नुमाइंदा सिद्रा गयास मौजूद हैं। सिद्रा, बताइएगा, अब पहला जदीद तरीन एयर क्वालिटी फोरकास्ट सिस्टम तैयार किया गया है, तो ये क्या बताएगा, किस तरह काम करेगा? जी बिल्कुल, लाहौर में जो है और उसके साथ साथ पंजाब की 16 डिस्ट्रिक्ट्स जो हैं उसके अंदर ये फोरकास्ट सिस्टम लगाया गया है जो कि आपका रियल टाइम एयर क्वालिटी इंडेक्स को चेक कर सकेगा। अगर लाहौर की स्पेसिफिकली बात की जाए तो लाहौर में जो है वो 16 जगहों के ऊपर जो है वो मुख्तलिफ 16 जगहों के ऊपर जो है ये सिस्टम को इंस्टॉल किया गया है, और 5 इसके मोबाइल सिस्टम है। अभी आप मेरे पीछे भी देख सकते हैं जो सिस्टम आपको नज़र आ रहा होगा,
یہ بھی موبائل سسٹم ہے جو کہ اس ایریے کا ریئل ٹائم ایئر کوالٹی انڈیکس جو ہے اس کو چیک کرے گا. جو انوائرمنٹ والے ہیں ان کے مطابق یہ سسٹم جو ہے وہ ہائی ٹیک سسٹم جو ہے وہ انسٹال کیا گیا ہے, جس کے باعث جو ہے وہ 1 ہفتے تک کا ایئر کوالٹی انڈیکس جو ہے وہ میئر کیا جا سکے گا, اور اس کے مطابق جو ہے وہ فردر آگے جو ہے اقدامات کیے جا سکیں گے. فار ایگزامپل کہ اگر کسی علاقے میں ڈسٹ کی وجہ سے بہت زیادہ اسموک بڑھ رہی ہے, یا کوئی جلا رہا ہے اپنی فصلوں کو برننگ کی وجہ سے بڑھ رہی ہے, یا اس کے علاوہ انڈسٹری کی وجہ سے بڑھ رہی ہے, تو اس کی مد نظر رکھتے ہوئے جو ہے وہ اقدامات کیے جائیں گے, اور وہاں پر جتنے بھی ڈسٹرکٹ آفیسرز ہیں ان کو انٹیمیٹ کیا جائے گا کہ اس کے حوالے سے جتنے بھی سیکیورٹی میئرز ہیں ان کو لیا جا سکے, تاکہ ایئر کوالٹی انڈیکس کو کم کر کے جو ہے وہ بہتری لائی جا سکے. تو یہ سسٹم جو ہے وہ انسٹال کیے گئے ہیں کیونکہ لاہور میں اور پنجاب بھر میں اسپیسیفکلی جو ہے وہ اکتوبر اور نومبر ایسے مہینے ہیں جس میں شدید اسموگ اور فوگ کا سامنا کرنا پڑتا ہے شہریوں کو. تو یہ وبال جان جو ہے وہ لاہور کے لیے بن چکا ہوا ہے. AQI ڈیٹیکٹرز تو نصب کیے گئے ہیں, لیکن ایئر پولیوشن کو کنٹرول کرنے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں کوئی؟ جیسے بھی آپ نے بتایا کہ فصلوں کے باقیات کو اگر آپ جلایا جاتا ہے تو اس کے خلاف کارروائی کی جاتی ہے, انڈسٹری کا جو ریزیڈیو ہے اگر اس کو ڈرین کیا جاتا ہے ہوا میں اس کے خلاف کارروائی کی جا رہی ہے. لیکن ایک بڑا اہم کردار اسموک کے اندر اینٹوں کے بھٹوں کا بھی ہے پنجاب میں خاص طور پر, کیا ان کے خلاف کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے؟ جی بالکل, انوائرمنٹ کی جانب سے, انوائرمنٹ ڈپارٹمنٹ کی جانب سے جو ہے وہ مختلف اقدامات بھی کیے جاتے ہیں. وقتاً فوقتاً جو ہے وہ مختلف جگہوں پر چھاپے مار کر ان کو چیک بھی کیا جاتا ہے اور ان کو فائن بھی کیا جاتا ہے. گورنمنٹ کی جانب سے یہ اعلان کیا گیا تھا کہ جتنے بھٹے ہیں ان کو زگ زیگ کے اوپر جو ہے وہ دوبارہ اس کو تبدیل کر دیا گیا ہے کہ تمام بھٹوں کو جو ہے وہ زگ زیگ کی پالیسی کے تحت جو ہے وہ اپنے بھٹے چلانے ہوں گے. لیکن ابھی بھی کچھ جگہ ایسی ہیں جہاں پر لوگ چھپ کے جو ہے وہ ایسے اقدامات کرتے ہیں جن کی وجہ سے پولوشن بڑھنے کے خطرات جو ہیں وہ ابھی بھی موجود ہیں. خیر ان لوگوں کو فائن بھی کیے جاتے ہیں, لیکن ابھی بھی بہت ساری تعداد جو ہے وہ موجود ہے جہاں پر جس کے باعث جو ہے وہ ایئر کوالٹی انڈیکس خراب ہوتا ہے. اسی طرح فصلوں کی باقیات بھی ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ جو انٹرنیشنلی جیسے ہمارے ہمسایہ ممالک بھارت ہے وہاں سے بہت کہا جاتا ہے ان دنوں میں کہ انہوں نے اپنی فصلیں جلائی ہیں جس کے باعث جو ہے وہ بہت زیادہ اسموگ یہاں پہ بڑھ گئی ہے. لیکن ابھی جو ضروری بات یہ ہے کہ سیلاب نے دونوں ممالک کو بہت زیادہ متاثر کیا ہے, تو وہاں پر فصلیں بھی جو ہیں وہ خاصی خراب ہوئی ہیں. تو اس وقت کچھ خدشات جو ہیں وہ کم ہیں فصلیں جلانے کے, کیونکہ لوگوں کی فصلیں ہوتی تو وہ ان میں سے کاٹ کر باقی چیزوں کو جلاتے, لیکن ابھی جو ہے وہ یہ خدشات کم ہے. لیکن آنے والا وقت ہی بہتر جو ہے وہ اس کا تعین کر سکے گا کہ کس حد تک جو ہے وہ خدشات کم ہوئے ہیں. اس کے لیے بھی یہاں پر جو ہے وہ واٹر کینن جو ہیں وہ منگوائی گئی ہیں, اور اس کے ساتھ اسموک کینن جو منگوائی گئی ہیں وہ بھی یہاں پر شہروں میں جو ہیں وہ چھوڑی جائیں گی, جس میں اس کے اندر 12,000 لیٹر جو ہے وہ پانی اور مسٹ کی شکل میں جو ہے وہ باہر آئے گا, اور وہ بھی اسموک کو جو ہے وہ کم کرے گا. جو ہے وہ اسموک کے تدارک میں بہت ہیلپ فل ثابت ہو سکتی ہے. بہت شکریہ سدرا غیاث, ہمیں لاہور سے اپڈیٹ کر رہی تھیں اور تمام سچویشن سے اپڈیٹ کر رہی تھیں. کیوں نیکسٹ بات کرنے سے پہلے بھائی بات کرکٹ سے میرا دماغ ہی نہیں نکل رہا. اچھا, مجھے وہ مصرع یاد آ رہا ہے, بڑے بے آبرو ہو کے تیرے کوچے سے ہم نکلے. یہ فٹ بیٹھتا ہے انڈین کرکٹ ٹیم پر, ان کی مینجمنٹ پر, ان کی پوری BCCI پر, اور جناب ان کی گورنمنٹ پر. جیتنے کے بعد بھی کہتے ہیں نا اپنے اوپر ساری کہتے ہیں نا شیم فل ایکٹ انہوں نے جو کیا ہے اس کے تانے اب وہ سن رہے ہیں. اچھا ایک چیز ہوتی ہے ظرف, ہاں, جس کا نہ گودی میڈیا سے کوئی دور تک تعلق ہے, نہ BCCI کا کوئی تعلق ہے ظرف سے. آپ جیت گئے, آپ مسلسل جیتتے آ رہے ہو پاکستان سے. آپ ایک بگر پرسن اپنے آپ کو شو کرتے, آپ یہ پیٹی باتوں پہ, پیٹی ایشوز کے اوپر آپ نے اتنا تماشا کیا. جیت کے تو آپ کو اور زیادہ ہیوملٹی شو کرنی پڑتی ہے, تھوڑا ہمبل جیسٹر دکھانا پڑتا ہے. لیکن یہ بھارتی میڈیا جو ہے نا آئی تھنک وہ بڑے خوش ہوں گے. یہ ابھی بھی ان کا مسئلہ ہوگا, پاکستان وہ کرتے رہتے ہیں. اس کے بعد ان کے پاس کانٹینٹ نہیں رہتا. دراصل obsessive X ہے
गोदी मीडिया। चलें तो जरा हम पाकिस्तान की टीम पर भी बात कर लेते हैं। अच्छा, हमारा ये दावा कभी भी नहीं था टू बी ऑनेस्ट कि हम कोई बहुत ही ज़बरदस्त खेल रहे हैं। इंडियन टीम को हम इस बात पे चले कॉन्ग्रेचुलेट कर देते हैं, अच्छा खेला, लेकिन बहुत बुरा आपने जो कहते हैं ना स्पोर्ट्समैन स्पिरिट का मुजाहरा किया, बल्कि तबाह कर दिया इस जेंटलमैन गेम को। आपने जो है एक अच्छी रिवायात को ख़त्म करने वाली टीम आप साबित हुए जीतने के बाद भी। लेकिन इस वक्त हमारे साथ जी स्पोर्ट्स एंकर हैं नजीबुल हसनैन, उनसे ज़रा बात कर लेते हैं पाकिस्तान टीम की परफॉर्मेंस के हवाले से कि वो क्या रखते हैं। नजीब, मुझे एक बात समझ नहीं आती, हमारे ओपनर्स नहीं चलते तो मिडिल ऑर्डर कुछ कर लेता है, जब ओपनर्स चले तो मिडिल ऑर्डर नाकाम हो गया। हमारी सिंक्रोनाइजेशन क्यों नहीं है टीम में बैटर्स की अगर मैं बात करूं, और क्या आपको लगता है कि बैटर्स की वजह से ज़ाहिर स्कोर बहुत कम था, ये असल फ्लॉप सारा केस इसलिए हुआ? जी अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। नहीं, इनको पता था कि फाइनल है या नहीं पता था ये तो मुझे नहीं मालूम, लेकिन दिस इज द वे दे हैव बीन प्लेइंग राइट फ्रॉम डे वन। इस एशिया कप में कमाल की बात यह है कि पहले मैच से लेकर आखिरी मैच तक एक टीम फाइनल में पहुंच गई, लेकिन कहीं भी उसकी कोई विक्ट्री कॉम्प्रिहेंसिव नहीं है, कहीं बड़ी कमांडिंग पोजीशन से कोई मैच नहीं जीते, बस ऐसे ही गिरते पड़ते जीत गए। सारी आपसे छोटी रैंक की टीमें थी ये सब, ये पाकिस्तान 7वें नंबर पे और बाकी सारी नीचे, और एक इंडिया नंबर 1 टीम है जिसने शो किया वो नंबर 1 है और वो फाइनल जीती। आपने फाइनल में जो टफ टाइम दिया ओनली बिकॉज ऑफ योर बॉलिंग, योर बैटिंग वॉज क्लूलेस। 2 बार इस एशिया कप में आपने गेम अपने हाथ से उनको दिया है। पिछली बार आपके देखें 91 रन थे 10 ओवर में, और उसके बाद आपने आगे कितना बुरा खेला। कल तो कमाल ही हो गया कि 39 बॉल्स आपने खेली, 33 रन्स उसमें बने और 9 विकेटें गिरी, अ डिजास्टर। अच्छा नजीब, ये बात बताइएगा कि सलमान अली आगा ने प्रूव कर दिया कि वो T20 के अच्छे कप्तान नहीं है, तो क्या उनको च्युइंगम का बॉक्स गिफ्ट करके T20 से दूर कर देना चाहिए? आपको लगता है कि अब कोई जवाब बाकी नहीं रह गया उनका T20 में कप्तानी करने का? मेरे हिसाब से तो बिल्कुल नहीं, क्योंकि एक कैप्टन जो होता है ना उसकी ऑटोमेटिक सिलेक्शन होती है टीम में, यानी सबसे पहला नाम उसका लिखा जाए। सलमान अली आगा, बैटिंग उनसे हो नहीं रही। मॉडर्न डे क्रिकेट की हम बात करते हैं, स्ट्राइक रेट उनका देख ले मुश्किल से 100 के करीब होता है। बॉलिंग में वो अपने आप को यूज़ नहीं करते। कल आप देख रहे हैं कि स्पिनर्स इतनी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दिखा रहे हैं और आप खुद बॉलिंग के लिए आ ही नहीं रहे। ये क्या वजह है कि आप बॉलिंग करने नहीं आए? यू आर सच अ गुड बॉलर, लेकिन आप उसमें भी अपने आप को यूज़ नहीं कर रहे। फील्ड में आपके फैसले अजीब लगते हैं। नवाज़ को आप अपना मेन बॉलर कहते हैं और नवाज़ से आप ओवर नहीं करा रहे। मुझे तो कुछ समझ ही नहीं आया कि ये कैप्टनसी क्या की है उन्होंने, उनकी अपनी परफॉर्मेंस क्या है। मेरे हिसाब से उनको इमीडिएटली T20 से अलग करना चाहिए ताकि वो वनडे और टेस्ट में जो अच्छी क्रिकेट खेल रहे हैं वहाँ वो खेल सकें। उसकी वजह से उन फॉर्मेट्स पे भी उन पे प्रेशर आएगा। ये जो एक्सपेरिमेंट था उनको कप्तान बनाने का T20 का, वो बुरी तरह फेल हुआ है। अच्छा, कल मैं ट्रांसलेशन देख रही थी तो ये गुफ्तगू हो रही थी जी हारिस को सही दिया ओवर, लेकिन मेरे ख्याल में वो स्पिन नहीं खेल पा रहे थे, स्पिनर्स को नहीं खेल पा रहे थे भारतीय बैटर्स। तो हारिस को आखिरी डेथ ओवर देना या उससे पहले 15th ओवर भी जो उनसे करवाया, वो देखने के बाद भी, नजीब आपकी इस पे क्या राय है? देखिए, दिस इज नॉट द फर्स्ट टाइम। जब भी मौका आया है फंसे हुए मैच को अपनी ग्रिप में लाने का, हारिस रऊफ ने हमें गड़वा दिया है, मरवा दिया है, और कल भी ऐसा ही हुआ। बाज़ मैचेस में हम कहते हैं चलो रन देते हैं लेकिन विकेटें तो लेते हैं, लेकिन इतने क्रूशल मैच में, मेलबर्न का मैच तो आपको अच्छी तरह याद होगा इंडिया के अगेंस्ट, वहाँ मैं लिख के दे सकता था कि इंडिया वो मैच नहीं जीत सकता, लेकिन हारिस रऊफ के उस ओवर ने हमें वहाँ भी मैच, जीता हुआ मैच हमारे हाथ से निकलवा दिया, और कल भी यही हुआ। अब कल प्रॉब्लम ये है कि जब एक ओवर में वो पिट चुके थे तो उसके बाद उनको दूसरा और तीसरा ओवर कैसे मिला, इस पे सब हैरान हो रहे हैं। लास्ट ओवर तो खैर उनके अलावा कोई ऑप्शन नहीं था, वो 3 बॉलों 4 बॉलों पे ख़त्म हुआ, 2 बॉलों पे स्पिनर पे ख़त्म हो जाता। स्पिनर को लास्ट ओवर नहीं दे सकते थे, लेकिन वो जो बीच का ओवर था वहाँ साइम का एक ओवर बाकी था, उनको इस्तेमाल कर सकते थे, नवाज़ को ओवर दे सकते थे। कुछ समझ नहीं आया। दैट्स व्हाई आई एम सेइंग कप्तानी का भी एक बहुत बड़ा फ्लॉ है, और हारिस रऊफ ने हर इस तरह के क्रूशल मैच में पाकिस्तान को मरवाया है। तो मुझे लगता है कि उनको इस चीज़ पे बहुत काम करने की ज़रूरत है कि कैसे इन सिचुएशन से निकालना होता है टीम को, ना कि मुश्किल में फंसा देना। अच्छा नजीब, भारतीय टीम के छोटे छोटे तमाशे मैच के आगाज से शुरू रहे। हमने देखा कि पहले प्रेजेंटर्स अलग हो गए, उसके बाद हैंडशेक भी नहीं हुआ टॉस के बाद, फिर जाते जाते ट्रॉफी भी नहीं ली मोहसिन नकवी साहब से। जीती हुई ट्रॉफी अपनी लेके ही नहीं गए, और फिर मजे की बात है घर से बंदा भी नहीं लेके आए वैसे ट्रॉफी लेने के लिए। स्पोर्ट्समैन स्पिरिट का तो जनाजा निकाल दिया इन्होंने।
مجھے لگتا ہے کہ اس ایشیا کپ کے بعد نا کرکٹ کو جینٹلمینز گیم کہنا ہی چھوڑ دینا چاہیے، کیونکہ کیا تماشا ہوا. پہلے تو میں کہتا ہوں آپ ایک سٹینڈ لیتے ہیں نا، اس سٹینڈ پہ سٹک کریں. آپ کہتے ہیں پاکستان سے کرکٹ نہیں کھیلیں گے، نہ کھیلیں، لیکن کرکٹ کی ساکھ کو برباد کرنے کو اور اس کے سپورٹس مین اسپرٹ کا اس کے اندر اس کی دھجیاں اڑانے کا آپ کو کوئی حق نہیں ہے. جہاں آپ نے پیسہ دیکھا آپ دھو ملاتے ہوئے آ گئے کہ آ جاؤ آپ کھیل لیتے ہیں میچ. پھر اس میں کیا ہو رہا ہے، ہاتھ نہیں ملائیں گے، چھوٹے بچوں کی طرح جا کے ڈریسنگ روم کے دروازے کے اندر کنڈی لگا رہے ہیں. پھر اس کے بعد پولیٹیکل سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں. پھر کل ایک نیا تماشا دیکھا کہ آپ کے ملک کا جو کھلاڑی ہوگا اس سے بات کرنے کے لیے آپ کا کامنٹیٹر، ہمارے کھلاڑی سے بات کرنے کے لیے ہمارا کامنٹیٹر. یہ چل کیا رہا ہے؟ اینڈ میں جا کے ٹرافی نہیں اٹھائی. بھائی ٹرافی نہیں اٹھائی تو کس کا نقصان ہوا؟ آئی سیلیوٹ محسن نقوی کہ انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ نہیں اٹھائیں گے تو نہ اٹھائیں. بالکل جنگل میں مور ناچا، کس نے دیکھا؟ آپ نے ٹرافی ریسیو نہیں کی، ہو کیئرز، ہمیں کیا فرق پڑا؟ محسن نقوی صاحب نے بالکل صحیح کیا. اور حارث رؤوف جو ہیں ان کی جگہ ٹیم میں نہیں بنتی. میری رائے ہے سائم صاحب کو مشورہ دوں گی کہ آپ بولر بن جائیں اور کیپٹنسی جو ہے شاہین شاہ آفریدی کو دے دیجیے، اور طلعت حسین اور محمد حارث ان کی بھی جگہ ٹیم میں نہیں بنتی، اور سفیان سے بھی کھلوا لیں تھوڑا سا. جناب پروگرام کا وقت ختم ہوا ہے، ملاقات ہوگی آپ سے کل 9:03 بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.